الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يقول هواه تبعا لما جئتم أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام لم تشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا احترام صدر جلسہ معزز علماء کرام قانون نظام اور عزت مآب خواتین اللہ تعالیٰ کا دلی جلا کرم ہے اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ہمیں یہاں اپنے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی نسبت سے جمع فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے اور دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے. معزز قانون کرام شہر اندور کا سیرت طیبہ کے عنوان سے نہ تو یہ کہنا جلتا ہے نہ آخر جلتا ہے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے تعلق سے ہمارے اکابر علماء کرام نے مختلف انداز میں آپ کے سامنے سیرت طیبہ کے مختلف گوشوں کو پیش کیا ہوگا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا
کہ آپ کی سیرت کیا ہے. آپ نے فرمایا کیا آپ قرآن نہیں پڑھتے؟ کانا خود کو قرآن. آپ کی سیرت, آپ کے کیریکٹر, آپ کے اخلاق قرآن کریم کی تو ہیں. قرآن کریم کے اندر جو باتیں لکھی ہوئی ہیں وہی باتیں تو آپ کی حیات طیبہ میں ہیں. کلام پاک اللہ کا وہ کلام ہے اور اللہ کی وہ صفت ہے کہ دنیا کے درختوں کو اگر قلم بنا دیا جائے اور سمندر کو سیاہی بنا دی جائے اور جتنی مخلوقات ہیں یہ ساری مخلوقات کو جتنے والا بنا دیا جائے لنفذ البحر قبل ان تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. اللہ فرماتے ہیں لکھنے والے ختم ہو جائیں گے, درخت ختم ہو جائیں گے, روشنائی ختم ہو جائے گی, مگر اللہ کی تعریف ختم نہ ہونے کی. اور یہی بات میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ہے کہ دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے اور سمندروں کو, پانی کو, بادلوں کو روشنائی بنا دی جائے اور ساری مخلوقات کو آپ کی سیرت طیبہ لکھنے والا بنا دیا جائے. لکھتے لکھتے مخلوقات ختم ہو جائیں گی, درختیں ختم ہو جائیں گے اور پانی ختم ہو جائے گا اور میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو مکمل اتنا بیان کرنا تو دور کی بات. آپ کی زندگی کے ایک بوجھے کا بھی پوری کائنات جن کا حق نہیں ادا کر پائے گی. اے جس کی تعریف اللہ کرتا ہو اور جس نے کہا ہے ورفعنا لک ذکرک, ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا, کون اس بلندی تک پہنچ سکتا ہے؟ آج کل ایک رسم ہو گیا, ایک رواج چل پڑا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے سیرت طیبہ کے کسی گوشے کو لے کر جلسہ شروع کیا جاتا ہے اور جلسہ ختم کر دیا جاتا ہے. لطیفے ہوتے ہیں, ہنسنا ہوتا ہے, رونا ہوتا ہے اور پھر مجلس برخاست ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اپنا اپنا انداز ہے اور جس نے جس اینگل سے اور جس رخ سے آقا کو دیکھا اس نے اس طریقے سے بیان کیا ہے. سوال یہ کہ آقا کی سیرت میں ہمارے لیے کیا نمونہ ہے؟ ہم اپنی زندگی کے اندر بدلاؤ کیسے لا سکتے ہیں, تبدیلی کیسے لا سکتے ہیں, انقلاب کیسے لا سکتے ہیں؟ نہ گھروں کی حالت میں سدھار, نہ عورتوں کی زندگی میں سدھار, نہ ہمارے رسم اور رواج میں, نہ شادی بیاہ میں, نہ انقلابی زندگی میں, نہ اجتماعی زندگی میں, نہ مردوں کی زندگی میں, نہ عورتوں کی زندگی میں. آگے بڑھ کر کہیں نہ مسجد کی زندگی میں, نہ خانخواہ کی زندگی میں, نہ دینی تحریکوں اور تنظیموں کی زندگیوں میں, نہ بازار کی زندگی میں, ہے کہ کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہے. کیا وجہ ہے؟ بربادی کے طرف ہمارے قدم بڑھتے چلے جا رہے ہیں, تباہی کے طرف ہمارے قدم بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بنگلور کے مسلمانوں, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو نہیں پہچانا, اپنے مقام کو نہیں جانا, اپنے وجود اور اپنے تشخص کو ہم نے نہیں پہچانا کہ ہم کون ہیں.
اور کس لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے؟ یہی سمجھتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی قوم آئی آقا کی بھی امت آ گئی، عیسیٰ علیہ السلام کی قوم آئی آقا کی بھی امت آ گئی، ابراہیم کی قوم آئی آقا کی امت آ گئی، لوط کی قوم آئی آقا کی امت آ گئی۔ ارے میرے رب کی عزت و جلالت کے قدم، جیسے اللہ تبارک تعالیٰ نے آقا کو نرالا بنایا، افضل بنایا اور امام الانبیاء بنایا، خاتم الانبیاء بنایا اور سب سے اونچا مقام دیا، اللہ تبارک تعالیٰ نے آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بھی اتنا ہی نکالا۔ آپ کا مقام، میرا مقام بنو اسرائیل کے کسی پس کی طرح نہیں ہے، کسی عیسائی اور کسی یہودی ایک مسلم کی طرح پیغمبر کے ماننے والے کی طرح نہیں ہے۔ اللہ نے آقا کو نرالا بنایا، آقا کی امت کو نرالا بنایا۔ روایت میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، اے عیسیٰ میں آپ کو دنیا سے اٹھا لوں گا، موت نہیں دوں گا، اور پھر یہ دیکھنے کے لیے کہ میرے محبوب کی امت، میرے شہید بندے جس کے نام کے ساتھ، میرے نام کے ساتھ جس کا نام میں نے جوڑا، پیغمبر سوالات ہیں، اللہ نے آقا ہی کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پیغمبر آدم بھی ہیں، عیسیٰ بھی ہیں، عیسیٰ بھی ہیں، نوح بھی ہیں، لوط بھی ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، لیکن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، ابد الآباد کے لیے اللہ نے آقا کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑا۔ فرمایا اس کی امت کو تم دیکھنا چاہتے ہو اور اس امت کے افعال اعمال اور حرکتوں کو دیکھنا چاہتے ہو، تو پھر میں دوبارہ اس امت کے اندر بھیجوں گا۔ مانگا تو بہت سارے پیغمبروں نے، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے اللہ میری نبوت لے لے، میری رسالت لے لے، میری توریت لے لے، مجھے آقا کے غلاموں میں پیدا کر دے۔ اللہ نے نہیں مانا، موسیٰ ہم یہ شرط آپ کو نہیں دیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہو گئی، اللہ تبارک تعالیٰ بھیجیں گے۔ فرماتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے جب عیسیٰ علیہ السلام زیارت کریں گے، ایک طوبا نام کا درخت ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس درخت کی زیارت کرائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ روایت کے اندر راوی بیان کرتے ہیں اس کا تنا اتنا بڑا ہے کہ دنیا کا طاقتور اونٹ اگر اس کا طواف کرنے لگے اور اس کے گھیرے میں جانے لگے، اس کی ہڈیاں چٹک جائیں گی اور جسم کے ٹکڑے ہو جائیں گے، لیکن وہ تنا ختم نہیں ہونے کا، اور اس سے سن صحیح چشمہ نکلے گا، مرین چشمہ نکلے گا، جو تین چشمے نکلیں گے جو جنتی چشموں کی طرح ان کا پانی بہت قیمتی ہوگا، اور وہ پتے جب آپس کے اندر ٹکرائیں گے ایسی سریلی آواز اور ایسی میٹھی اور بہترین آواز ہوگی۔ اور عیسیٰ علیہ السلام جب اس درخت کا معائنہ کریں گے اور زیارت کریں گے، دعا کریں گے، اے رب کائنات میری قوم اور میری امت کو یہ درخت دے دیجئے اور اس کا سایہ دے دیجئے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے عیسیٰ اس درخت کو کوئی نہیں چھوئے گا جب تک کہ میرا محبوب محمد رسول اللہ کا قدم نہیں چھوئیں گے۔ پیغمبروں میں سے کوئی پیغمبر ہاتھ نہیں لگائے گا اور امتوں میں سے کوئی امت ہاتھ نہیں لگائے گی جب تک کہ میرے محبوب کی امت اس قسموں کے اندر سیلاب نہیں ہو جائے گی۔ اس کو دیکھ کر عیسیٰ علیہ السلام رشک کریں گے اور اللہ سے کہیں گے، اے اللہ مجھے عیسیٰ ابن مریم کیوں بنایا، مجھے پیغمبر کیوں بنایا، صاحب انجیل کیوں بنایا، اے اللہ تیرے محبوب کا مجھے غلام ہی بنا دیا ہوتا۔ مسلمانوں اپنے اوقات کو پہچانو، تمہیں کسی کتے نے کسی درندے نے گمراہ کر دیا ہے، تمہیں دنیا کی دولت کا تو تمہارے گلے کے اندر ڈال دیا ہے، دنیا کے حسن نے اور دنیا کے فتنے نے، عورت کے فتنے نے، مال کے فتنے نے،
دولت کے فتنے نے تمہیں اندھا کر دیا ہے. تم اپنے وجود کو گم کر چکے ہو, اپنی شناخت کو کھو چکے ہو. جمعہ میں نماز پڑھی, آقا کی غلامی کا حق ادا ہو گیا. گیارہویں شریف کر لی, بارہویں شریف کر لی, آپ کی محبت کا حق ادا ہو گیا. ہر کوئی ایک مکتب فکر, ایک جماعت, ایک تحریر اور ایک جھنڈا لے کر یہ سمجھ رہا ہے کہ مجھے جنت کا جھنڈا مل گیا. جرمن یہ سمجھتا ہے کہ میں جرمنی اور جرمن میں رہوں گا اور جرمنی راستے پر چلوں گا میں جنت کے راستے پر. تبلیغی یہی سمجھ رہا ہے, خامخواہ والا یہی سمجھ رہا ہے, پیٹھا والا یہی سمجھ رہا ہے, چنڈا لگانے والا یہی سمجھ رہا ہے, مدرسہ چلانے والا یہی سمجھ رہا ہے, ممبر و محراب کو سنوارنے والا یہی سمجھ رہا ہے, سڑکوں کے اندر اصلاح معاشرہ اور ملاد اور سیرت طیبہ کا جلسہ کرنے والا یہی سمجھ رہا ہے. میں جو کام کر رہا ہوں وہ کام جنتی کام ہے. ایک سوشل ورکر, ایک سماجی کارکن, ایک ایم ایل اے, ایک ایم پی, وہ یہی سمجھ رہا ہے کہ بہت بڑا کام کر رہا ہوں, قوم ملت کی میں خدمت کر رہا ہوں. ہر ایک اپنے نقشے سے ایک جنت بنا چکا ہے, اپنے آپ کے اندر ایک ایمان کا خاکہ بنا رکھا ہے اور اپنے وجود کو مٹا دیا ہے کہ اللہ نے اس کو کیا بنایا تھا. ارے کیا وجہ تھی کہ پیغمبر پیغمبری دے کر اس امت کے اندر آنا چاہتے تھے؟ اس کو دیکھا ہوگا انہوں نے. آپ گاڑی بدلتے ہیں, آپ زمین بدلتے ہیں, آپ مکان بدلتے ہیں, یہ لے کر یہ دے دو, یہ گاڑی لے کر یہ گاڑی دے دو, کچھ تو خوبی پاتے ہوں گے, کچھ تو نفع پاتے ہوں گے. کوئی بے وقوف نہیں ہوگا جو گھاٹے کا سودا کرے گا. اتنے بڑے بڑے پیغمبر جلیل القدر نبی موسیٰ علیہ السلام, اللہ کے اتنے اولو العزم پیغمبر, اللہ نے کلام پاک کے اندر کوئی پارا ایسا نہیں رکھا جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر خیر نہ کیا ہو. معمولی پیغمبر اللہ سے کہنے لگے مجھے آقا کا غلام بنا دے, آقا کی امت میں بنا دے. آج ہم نے سب چیز کو پہچانا, تاجر نے تجارت کو پہچانا, زمیندار نے زمین کو پہچانا, جرو کے غلام نے جرو کو پہچانا, اولاد کا پیشہ پاخانہ چاٹنے والا اولاد کی قدر حکومت کو پہچانا, حکومت کے کتوں نے سیاسی کتوں نے سیاسی کلچوں کی قدر حکومت کو پہچانا. اگر مسلمان نے نہیں پہچانا, آقا کی غلامی کو نہیں پہچانا اور سنت کی قدر حکومت کو نہیں پہچانا, یہ نہیں پہچانا کہ یہ کون ہے, اس کا مقام کیا ہے, اس کا درجہ کیا ہے, نتیجہ یہ ہوا کہ جب آدمی اپنی اوقات بھول جاتا ہے, قوارانہ فساد ہو رہا ہے, جھگڑا ہو رہا ہے, پولیس والا جا رہا ہے, کمشنر جا رہا ہے, اے سی پی ڈی سی پی جا رہا ہے اور وہی بچتے ہوئے بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے, کسی سے پتھر مار رہا ہے, اور اگر کوئی کہے بے وقوف تو قانون کرپ والا ہے اور تو قانون سے سنوارا کرا ہے, تب وہ کہ ہاں ہاں میں تو اے سی پی ہوں, ڈی سی پی ہوں, کمشنر, قانون میرے ہاتھ میں ہے, لائن آرڈر میرے ہاتھ میں ہے. تو جس طریقے سے یہ بھول گیا, علماء نے کتابوں کے اندر ایک واقعہ بیان کیا, ایک شہزادہ تھا جو ہمیشہ عورتوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا چلتا پھرتا کھاتا پیتا تھا. اس زمانے کا وہ کرنل قذافی رہا ہوگا جو عورتوں کو باڈی گارڈ بنایا ہوا ہے, سپاہی عورتوں کو بنایا ہوا ہے, فوج کے اندر اپنی عورتوں کو داخل کیا ہوا ہے. کہتے ہیں کہ دسترخوان لگا ہوا تھا, کھانا کھا رہے تھے, سانپ آ گیا. خواتین نے کہا کہ کسی مرد سے بلاؤ, اس سانپ کے لاٹھی مارے. تب یہ شہزادہ بھی کہنے لگا کہ کسی مرد کو بلاؤ. اب یہ عورتوں نے رہ کر رہ کر رہ کر جیسے کہ کوئی شیر کا بچہ بکریوں کے ریوڑ میں رہے تو بکریوں کی قسلتیں پیدا ہو جاتی ہیں, یہ عورتوں کی محفل میں رہ کر مردانیت آ گئی, اس میں مردانیت رخصت ہو چکی تھی. اور جب کسی مرد کو بلانے کی بات کہی تو یہ کہنے لگا کہ سب کسی مرد کو بلاؤ. تو ان کے بہنوں نے اور دیگر اس محل کے بے دماغ نے کہا, ارے صاحب آپ بھی تو مرد ہیں. تو کہا اوہو میں بھول گیا تھا کہ میں مرد ہوں. یہ کفر کے ماحول میں, ضلالت کے ماحول میں, دنیا کی محبت کے ماحول میں, علماء سو کے ماحول میں,
فتنوں کے ماحول میں، یہودیت کے ماحول میں، عیسائیت کے ماحول میں اور امریکی دشمنی کے ماحول میں، گوری چمڑی والے سے عدالتوں کو منانا کے دعویٰ کرنے کے ماحول میں، وقت کے قانون کے سائے میں، وقت کے کرن کے سائے میں، وقت کے تقدار کے سائے میں پل کر پل کر پل کر آج مسلمان کی یہ حیثیت ہو چکی ہے کہ مسلمان آج اپنے مقام کو بھول چکا ہے، اپنے تصرف کو مٹا چکا ہے. آج مسلمان غیروں سے ڈر کر جا کر بھیک مانگتا ہے، مجھے سیٹ دے دو، مجھے ووٹ دے دو، مجھے کرسی دے دو، میمورینڈم دیتا ہے، میری بہنوں کی آبرو بچا لو، میری ماؤں کی آبرو بچا لو، میرے گھروں کو بچا لو، میرے دکانوں کو بچا لو. مسلمان دنیا میں بھکاری کتا بن کر آیا تھا، یہ دنیا کے اندر فقیر اور داتا بن کر آیا تھا، کچھ دینے والا بن کر آیا تھا یا لینے والا بن کر آیا تھا. قرآن تجھ پر نازل ہوا یا قرآن یہودی کتوں پر نازل ہوا یا قرآن عیسائیوں پر نازل ہوا، آج یہ یہودی اور یہ عیسائی، یہ کافر، یہ مجرم، یہ اسلام اور مسلمان دشمن جو چاہے کرتے ہیں اور جو چاہے سلوک کرتے ہیں. آج مسلمان ایک مکتب فکر کا دوسرے مکتب فکر کی جان سیکھتا ہے. میں حنفی ہوں، وہ اہل حدیث ہے، وہ جماعتی ہے، وہ پگڑی ہے، اسی میں جگڑ جگڑ کر یہ اپنے وجود کو مٹا چکا ہے. میرے اللہ نے فرمایا بلا چلا جاؤ فتح چلو فتح ہماری حکم پر پھرو. اے لوگوں، جھگڑا نہ کرو، آپسی انتظار نہ کرو، آپسی اختلاف نہ کرو. جمیا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ کر رکھ لو، اس نے اپنا دھرم بنا لیا، اس نے اپنا مذہب بنا لیا، اس نے صراط مستقیم بنا لیا، اس نے راہ نجات بنا لیا، اس نے جنت کی سرٹیفکیٹ بنا لی. دنیا میں جعلی سکہ نہیں چلتا، دنیا میں جعلی راشن کارڈ نہیں چلتا، دنیا کے اندر جو ہے جعلی پاسپورٹ نہیں چلتا، جعلی ڈاکومنٹ نہیں چلتے، جعلی افیڈیوٹ نہیں چلتا. اور بنانے والا مجرم ہے، ڈاکو سے زیادہ، جعلی سے زیادہ، شرابی سے زیادہ، حرامی سے زیادہ جو جعلی کام کرتا ہے. لیکن آج کا مسلمان اپنے چہرے سے تمام پیغمبروں کی سنت نکال کر جو کتوں اور سپروں کا چہرہ کیسے جعلی نہیں بنا رکھا ہے. آج کا مسلمان اپنے جسم سے آقا کا لباس، کسی کو فاروق کا لباس نکال کر یہود و نصارہ اور عیسائی اور اسلام مسلمانوں کا، دشمنوں کا اور ہتھیار کا لباس ڈال کر ان کی مشابہت اختیار کر کر کیا اس نے جعلی لباس کو نہیں اپنایا ہے، جعلی ایمان کو نہیں بنایا ہے کہ جمعہ جمعہ نماز پڑھ لی، عید عید کے اندر نماز پڑھ لیا، خطبہ کر لیا، اذان دے دی، جنازہ لے لیا. اگر یہ ایمان تیرا بنانا معتبر تھا تو ابو لہب کا ایمان بنانا اس وقت کے معتبر نہیں تھا. اگر ابو لہب کا سکہ نہ چل سکا، تیرے باپ ابو جہل کا سکہ نہ چل سکا، عتبہ کا سکہ نہ چل سکا، ارے تیرا پردادا عبداللہ ابن اوبئی ابن سلول وہ تو نمازی بھی تھا، وہ تو جاری رکھنے والا بھی تھا، وہ امانہ رکھنے والا بھی تھا، وہ نبی کے سامنے نعرہ رسالت یا رسول اللہ کہنے والا بھی تھا، وہ زکات دینے والا بھی تھا، وہ زکات خیرات کرنے والا بھی تھا، وہ نبی کی مجلسوں کے اندر آگے بیٹھنے والا بھی تھا، آنسو بہانے والا بھی تھا. پھر میرے رب نے یہ کیوں کروایا؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. اے میرے محبوب، اے میرے محبوب، بتا دو دنیا کے والوں کو اور بتا دو کہ یہ لوگ جو نماز بھی پڑھتے ہیں، داڑھی بھی رکھتے ہیں، امانہ بھی رکھتے ہیں، آپ کے پاس زندہ باد مردہ باد بھی کہتے ہیں، ہم جہنم کے اندر ایک ایسے طبقے کے اندر داخل کریں گے کہ جس کا پہلے نہ یہودی جائے گا، نہ عیسائی جائے گا، نہ مسلم جائے گا، نہ کافر جائے گا، نہ ہندو جائے گا، نہ اللہ رسول کا دشمن جائے گا. اتنا خطرناک حصہ کہ اس حصے کے اندر یہ دو انسان چلنے والے منافق، ان منافق منافقین فکر کے اسفل من النار، یہ منافقوں کو ہم جہنم کے اندر ڈالیں گے. کچھ سے تو وہ منافق بہتر تھا، نوازی اس کی زندگی میں، داڑھی تھی اس کے چہرے پر، لباس کا اسلامی اور زکات تھی، تبکہ تھا، خیرات تھا، تیس تیس بل بوتے پر میرا اللہ نے اس منافق کو معاف نہیں کیا. کلام پاک میں ارشاد فرمایا، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله. کان کھول کر سن لے جنوں کا مسلمان، میں تھک چکا ہوں، میں عاجز آ چکا ہوں، ہندوستان دنیا کے چپے چپے کے اندر یہی پیغام لے کر جا رہا ہوں،
دن بھر کے اندر میں نے صرف اس درد کے ساتھ اس نیت کے ساتھ یہ پروگرام منعقد کیا کہ لوگ کہنے لگے اس کا وجود مٹ چکا ہے، اب تقریر نہیں ہوگی، اب قانونی جو ہے رکاوٹیں آ چکی ہیں، اس قسم کی صرف ایک غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے، ورنہ جو سن سکتا ہے وہ جے نگر اس کے لیے دور نہیں ہے اور نورانی مسجد دور نہیں ہے، محبوبہ سے ملنے کے لیے اور ایک ایسی لڑکی جس کے پیٹ کے اندر پیشاب کی پوٹی، حیض و نفاس کی پوٹی، پاخانہ اور گندا خون ہے، ملاقات کرنے کے لیے ایک آدمی ایک علاقے سے دور دراز کے علاقے کو جا سکتا ہے، جذبہ جہاد بیدار کرنے کے لیے، اپنے وجود کی شناخت کرنے کے لیے، حلال کی زندگی اپنانے کے لیے، منافقت کرتا ہو اور کفر کرتا ہو اور دنیا کی محبت، اولاد کی محبت، عورت کی محبت اس طور کو گلے سے نکال کر پھینکنے کے لیے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز کوئی بڑی چیز نہیں ہے۔ بہرحال جب اس زمانے کے منافق جس کی زندگی میں نماز تھی، روزہ تھا، چہرے میں ساڑی تھی، اناما تھا، سب تھا، خیرات تھا، سب کچھ تھا، لیکن یاد رکھو آج میں جو بات کر رہا ہوں میں مسلکی لڑائی لڑانے کے لیے نہیں آیا ہوں، بہت ہو چکے مناظرے، بہت لکھی جا چکی کتابیں، میں کم آ چکا ہوں ان مسلکی اختلافات سے، ان مسلکی جھگڑوں سے، کلمہ پڑھو، مسلمان ہو جاؤ، خیر امت ہو جاؤ، امت بچت بن جاؤ، آقا کے غلام بن جاؤ اور آخرت کے طالب بن جاؤ، جنت کے طالب بن جاؤ۔ آپ جس راستے پر رہیں گے اخلاص کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ جنت کا فیصلہ فرما دے گا۔ جھگڑا کرنے کا اب وقت نہیں ہے، امریکہ اگر ڈرون طیارہ پھینکتا ہے اور کیمیکل گیس اگر فلسطین کے کسی بچے پر داخل کرتا ہے، لبنان کے اندر یا سوڈان کے اندر، عراق کے اندر، افغانستان کے اندر، یہ پوچھ کر نہیں کرتا تم حنفی ہو چاہی ہو، تم مقلد ہو غیر مقلد ہو، تم دیوبندی ہو بریلوی ہو، تم عربی ہو اجنبی ہو، تم سینے پر ہاتھ باندھتے ہو یا ناک کے نیچے ہاتھ باندھتے ہو، آمین زور سے کہتے ہو یا آمین آہستہ کہتے ہو، 20 رکعت پڑھتے ہو یا 8 رکعت پڑھتے ہو، جب یہ مارنے والا کرنے کی عزت سے ہمیں مار رہا ہے، ہمارے وجود کو ختم کر رہا ہے، ہمارے ملکوں کے تشخص کو ختم کر رہا ہے، تو پھر جو ہم کرنے کی بنیاد پر ایک پلیٹ فارم کے اندر جمع نہیں ہو سکتے، مارنے والا کنگی کی عزت سے مار رہا ہے اور مرنے والے قیامت آ رہی ہے، یہ جمع ہونے اس کلاکار کا سہارا میں نہیں تھے، دادا سب ایک کام کرنے والے تھے، کچھ سہارا زور سے آئی، کچھ سہارا آہستہ آئی، کچھ سہارا سینے پر، کچھ ناک کے نیچے، نہیں چلا ان کے یہاں، وہ جھگڑ رہے تھے، ایک دوسرے کے خلاف پوسٹر بازی کر رہے تھے، ایک دوسرے کے خلاف مقدمے دائر کر رہے تھے، ایک دوسرے کو نیچا دکھا رہے تھے۔ ارے حضرت علی کرم اللہ وجہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جو اختلاف ہوا، جن کی شکل اپنا لی، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دسترخوان سوکا سوکا رہتا تھا، حضرت علی کرم اللہ وجہ جب سورج غروب ہونے کے بعد جنگ بندی کا اعلان کرتے، رات کا کھانا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت علی کے دسترخوان کے اندر کھایا کرتے تھے۔ کسی نے کہا کہ دشمن کے دسترخوان پر کھانا سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمارا ان سے جو اختلاف ہے وہ اجتہادی اختلاف ہے، صحابی رسول وہ بھی ہیں اور صحابی رسول میں بھی ہوں، اگر خبردار خبردار میری قوم میں اور آقا کی امت میں کوئی فرق سیدنا علی کرم اللہ وجہ جو آقا کے داماد مبارک ہیں، حضرت فاطمہ کے شوہر ہیں، اگر ان کی توہین کی تو دنیا کا پہلا آدمی ہوگا معاویہ جس کے نیام سے تلوار نکلے گی اور اس کا وہ سر قلم کر دے گا۔ اختلاف اجتہادی تھا، لڑائی بھی ہوئی اجتہادی، لیکن ایک دوسرے کی تجریح اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں میرے بھائیوں، اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ اب مطلقی اور مکتب فکر اور جماعتی تشدد کو چھوڑو، کل حزب بما لدیہ فرحون اسے چھوڑو، مانو چار اماموں کے مسلک میں یہ بات ہے، احناف ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر عمل کرتے ہوئے یہ کہیں گے کہ صاحب امام شافعی کا مطلب بھی بڑا ہے، امام احمد ابن حنبل کا بھی، امام مالک کا بھی، جماعتی لوگ یہ نہ سمجھے کہ جنت میں جانے کا یہی راستہ، یہ کشتی نوح جو اس میں نہیں بیٹھے گا وہ تباہ ہو جائے گا،
پگڑی والا یہ نہ سمجھے جو پگڑی نہیں پہنا وہ تباہ ہو گیا برباد ہو گیا, جیوبندی یہ نہ سمجھے جو غیر جیوبندی ہے وہ تباہ ہو گیا برباد ہو گیا. اللہ کے لیے جھنڈوں کی پوجا کو چھوڑو. اللہ نے تمہیں مجاہد بنایا, اللہ نے تمہیں غازی بنایا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضربت السلام ہی الجہاد کروایا کہ اس اسلام کی کوہان خون کے اندر ایک حصہ ہوتا ہے اوپر جس کو کوہان کہتے ہیں, پہاڑ کی طرح ابڑا ہوا رہتا ہے. میرے آقا نے یہ بھی کہا وضربت السلام ہی التبلیغ, وضربت السلام ہی التعلیم, وضربت السلام ہی الصلاۃ, وضربت السلام ہی جو ہے خانخواہ. میرے آقا کہہ سکتے تھے یہ خانخواہ کا راستہ, یہ دعوت و تبلیغ کا راستہ, یہ مدرسوں کا راستہ, یہ پیٹوں کا راستہ, یہ جماعتوں کا راستہ, ان تمام راستوں کی جو آخری منزل ہے وہ مجاہد بندہ ہے, وہ جب جہاد سے سرکار ہو رہا ہے. ہم مقابلے فکر کے اختلاف کے اندر پڑ کر اور دنیا کی محبت کا شکار ہو کر ہم اصل مقصد سے پیچھے رہ گئے ہیں, جس کی وجہ سے آج دنیا کا ہر کتا ہمیں بھونکتا ہے اور دنیا کا ہر گندا سمر ہماری طرف دام دکھاتا ہے اور جو چاہے کرتا ہے. میرے رسی سے تو جنا رکھی فصل جس وقت سے ہم نے بدر کے سبق کو بھلا دیا, حنین کے سبق کو بھلا دیا, ہم نے تبریز کے سبق کو بھلا دیا, نبی کے زخمی چہرے کو بھلا دیا, نبی کے لہولان چہرے کو بھلا دیا, نبی کے تاریخ کے پتھروں کو بھلا دیا, نبی کے شہر علی تاریخ کے قید و بند کی زندگی کو بھلا دیا, نبی کے غزوہ تبوک کے اندر پیٹ پر پتھر باندھنے کے آپ کے وجود کو اور آپ کے باقیے کو ہم نے بھلا دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ ہم اپنے وجود کو ہم نے بھلا دیا. ہم کیا ہیں اور کیا مقصد لے کر دنیا میں آئے تھے اور آج ہمارا کیا مقام ہو گیا ہے؟ دنیا کی طرف ایک نگاہ ڈال کر دیتے. میں مکتبہ فکر کی جنگ کرنے کرانے نہیں, کلام پاک کی آیت میں نے آپ کے سامنے پیش کی, منافق کے پاس نماز, منافق کے پاس روزہ, منافق کے پاس حج, منافق کے پاس صدقہ, منافق کے پاس خیرات, منافق کے پاس نعرہ, منافق کے پاس صف اول, منافق نبی کی مجلسوں میں یا رسول اللہ نعرہ رسالت بلند کیا کرتا تھا, تیرے چہرے پر تو داڑھی بھی رہی ہے, تیری زندگی میں نماز بھی رہی ہے, تیرے اوپر اسلامی لباس بھی رہی ہے, تیری عورت کا چہرہ کھلا ہوا ہے, تیرے گھر کے اندر رنگے کے گانے بج رہے ہیں. وہ قرآن کی آواز سورہ یاسین کی کبھی کی رخصت ہو گئی, رات میں سورہ واقعہ کی کبھی کی رخصت ہو گئی, اور جمعہ کے اندر سورہ صحت کی کبھی کی رخصت ہو گئی. کہا گیا وہ ماحول کہ ماہر بچوں کی فجر کی نماز نہ پڑھنے پر ناشتہ نہ دیا کرتے تھے, کہا گیا وہ ماحول کہ جب کلام پاک کی تلاوت نہ کرتے ظہر کا کھانا نہ ملا کرتا تھا, کہا گیا وہ ماحول کہ مغرب کی نماز کے بعد سورہ واقعہ نہ پڑھتے, اس وقت تک رات کا کھانا نہیں ملا کرتا تھا, وضو کرتے وقت دعا ہے اور بیت الخلا جاتے وقت دعا ہے, اور پھر آتے ہیں ماں مسواک سکھاتی تھی, ماں کلمہ سکھاتی تھی, ماں قرآن سکھاتی تھی. کہاں چلی گئی وہ مائیں جب سے ان ماؤں نے فلموں میں کام کرنے والی رنگوں کے طور طریقوں کو اپنا لیا, حرام ذاتیوں اور کتوں کے طور طریقوں کو اپنا لیا, جو کتیاں ہر سال اس نئے کتے کے ساتھ اپنے جسم سے ان کو گرماتی ہیں, جن کی قسمت, جن کی عفت, جن کی پاک دامنی کی کوئی گارنٹی نہیں. جب سے اس امت کی ماؤں نے اپنی جان عائشہ کے طریقے کو اور حضرت خدیجہ, حضرت زینب, حضرت فاطمہ اور آقا کے ازواج مطہرات ہماری مائیں اور امت کی بیٹیاں ازواج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں میرے رب کی قسم, جب سے انہوں نے رنڈیوں کے قبروں کو پسند کرنا شروع کر دیا اور جب سے ان کے طور طریقوں کو پسند کرنا شروع کر دیا, مردوں کو غلام بنانا شروع کر دیا اور بچوں کو عیسائی کانوینٹوں کے اندر, انگریزی کانوینٹوں کے اندر داخل کر کر قرآن کی دشمنی سے بھی اسلام کی دشمنی, علماء کی دشمنی, اولیاء کی دشمنی, یہ عیسائی دشمن ہے, یہ یہودی دشمن ہے, یہ نصارہ دشمن ہے. کسی مسلمان کی نماز اس وقت تک نہیں ہوتی جب تک کہ وہ ان کی دشمنی کا اعلان نہ کرے, یہ کہہ کر غیر مقصود یعنی ہی مدد ڈالنی کہ ان پر اللہ کا غضب ہے اور وہ راہ راستے ہٹے ہوئے ہیں, اے اللہ ان کے راستے پر نہ چلانا. دو دن صراط المستقیم, صراط المستقیم پر چلانا,
صراط الذین انعمت علیہم جن پر تیرا انعام ہوا غیر المغضوب علیہم, ایک طرف اعلان کرتا ہے ان کے راستے پر نہ چلانا, پابندیوں کے پاس جا کر, فوج کے پاس جا کر ڈونیشن دے کر, جوڑو کا مال گروی رکھ کر, یہ کہتا ہے کہ میرا بچہ غلطی سے مسلمانوں کے نسب میں اور مسلمانوں کی ذریت میں پیدا ہو گیا, آپ اللہ کے لیے اس کو انسانی بنائیے. کیا ہو رہا ہے ان کاموں کے اندر, کیا ہو رہا ہے ان یہود و نصارا کی مسٹریس اسکولوں کے اندر, ایک طرف باپ کا چہرہ مٹا ہوا, ایک طرف یہود و نصارا کے طریقے پر چڑھا ہوا, ایک طرف سیاسی کتوں کے آگے پیچھے اپنے ایمان کا سودا, اپنے زمین کا سودا, اسلام مسلمان دشمن فرقہ پرست جو ہندوستان کے اندر تحریکیں ہیں, جماعتیں ہیں اور سیاسی پارٹی ہیں, آپ دیکھ لیجیے کہ معمولی معمولی کارپوریشن کے الیکشن میں, ایم ایل اے الیکشن کے اندر, ایم پی الیکشن کے اندر 50 روپے میں, 200 روپے کے اندر اپنے ایمان کا اور اپنے ضمیر کا اور آقا کی محبت کا اور آقا کی غلامی کا کیا آج یہ نیت سودا کر کر ان فرقہ پرستوں کے ہاتھوں کو کیا مضبوط نہیں کر رہی ہے؟ مسلمان متحد ہو جائے, مسلمان ایک ہو جائے, پھر کسی فرقہ پرست بابری مسجد کو شہید کرنے والے اور کرناٹک کی سرزمین کے اندر گاؤں کے ذریعہ پر نمایاں قانون کا لانے والے, سچے کوٹے کے اندر کمی اور تفریح کا ارادہ کرنے والے, اوقات کی کروڑوں اور وہ خربوں کراپتی پر غلط نگاہ ڈالنے والے, میرے رب کی قسم کیا ان کی ہمت ہوگی کہ ہمارے ووٹ کے بغیر, ہمارے ساتھ دیے بغیر مسلمان جو اپنے وجود کو مٹا چکا ہے, اپنے تشخص کو مٹا چکا ہے, اپنی حیثیت کو مٹا چکا ہے اور پہچان نہیں رہا ہے اس کفر کے ماحول میں, اس چیز کے ماحول میں کہ اللہ نے تجھے بنایا کیا تھا اور تجھے کرنا کیا تھا اور تو کیا کر رہا ہے, اس لیے صفوں کے اندر ایمان کا پیدا ہو رہا ہے, سکوں کے اندر, عدالتوں کے اندر کیا روپیہ لے کر پیسہ لے کر یہ مسلمان آج جھوٹی گواہی جو ہے نہیں دے رہا ہے, کیا یہ مسلمان عورت کچھ سکوں کے اندر اپنی آبرو کی, اپنی عزت کی, اپنی عزت کی, اپنی پاک دامنی کا یہ سودا نہیں کر رہی ہے؟ مسلمان عورت اور پھر اس کی عورت غیروں کے بستروں کے اندر کچھ سکوں کے لیے اپنی عزت کو داؤں پر لگائے, ایسے ایسے واقعات کہ مسجد کے کاغذات گروی رکھنے کے لیے مسلمان گیا, ایسے ایسے واقعات مسجد کا جنازہ توڑ کر اس شراب کی دکان کے اندر توڑنے کے لیے گیا, اللہ کی لعنت تباہ ہو جائے گا, برباد ہو جائے گا, تم نہیں جانتا تو کتنا قیمتی ہے. منافق زندگی میں نماز رکھ کر, روزہ رکھ کر, میرے اللہ نے کہا اذا جا کر منافق قالوا نشهد انك لرسول اللہ, آپ کے پاس منافق آئیں اور کہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ نے فرمایا واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون, اللہ گواہی دیتا ہے ایک نمبر کے جھوٹے ہیں, ضرورت نہیں تیرے چہرے کی میلاد کا جلسہ منافق کرنے کی, عملی طور پر بتا میں خالی کتنے ولی کی اولاد ہوں, عملی طور پر بتا میں ٹیپو سلطان شہید کی اولاد ہوں, عملی طور پر بتا میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی اولاد ہوں, سر کٹ سکتا ہے سر جھک نہیں سکتا, امریکہ اسلام مسلمان دشمن, زمین آسمان کو تم ہیرو جواہرات سے بھر دو اور زمین آسمان کو اس کے اندر دولت سے انبار لگا دو, ہم آقا کی غلامی سے ہٹنے والے نہیں, ہم آقا کے چہرے سے ہٹنے والے نہیں, ہم آقا کی تہذیب سے ہٹنے والے نہیں, ہم آقا کی سیرت اور کیریکٹر اور کردار سے ہٹنے والے نہیں, ہمیں آقا کے پیر مبارک میں جو نالین شریفین ہیں, جو آپ کی جوتیاں ہیں, جو آپ کا مبارک چپل ہے, اس پر لگی ہوئی دھول اور اس پر لگی ہوئی خاک ہمیں دنیا کو ہندو ہیرو سے بھر جائے, میرے اللہ کی قسم ایک مومن یہ کہے گا نہ مجھے دنیا نہیں چاہیے, مجھے ہیرے نہیں چاہیے, مجھے حکومت نہیں چاہیے, مجھے سلطنت نہیں چاہیے, مجھے آقا کے جس میں اثر سے نکلنے والا موتیوں کی طرح اور جنت کی خوشبو سے زیادہ قیمتی وہ پسینے کا ایک قطرہ ہو تو میں اپنی آگ اولاد آپ پر قربان کر دوں گا, کیا اس درجے ایمان آج ہمارے پاس ہے؟ اس درجے آقا کے تعلق کیا آج ہمارے پاس ہے؟ جس چہرے کیا بتا رہے ہیں ان چادیوں کے اندر, یہ چادی محل پہلے تو مسلمانوں کے اداروں کے ہوا کرتے تھے, اب کلیانہ منڈپ کے اندر مسلمان ان نکاحوں میں سنتی کا بگل بجا رہا ہے, اب
جہاں پر عیسائی صلیب لٹکی ہوئی رہتی ہے، کافی اس عیسائی صلیب کے نیچے بی بی مریم مجسمے کے سائے کے اندر دلہا کو رکھ کر یہ جو گرا دی کہ عورت وہاں پر بیٹھی ہوئی ہے، بچے کو دودھ پلا رہی ہے، سینہ اس کا کھلا ہوا ہے، کیمرہ لگا کر ایک کافر و چمار کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والا مردوں کی محفل کے اندر اسکرین ڈالی جاتی ہے، اور اس طریق کے نیچے اس کلیانہ منڈپ کے اندر بی بی مریم کے مجسمے کے نیچے یہاں مرد نظارہ تعریف کر رہے ہیں اپنی ماؤں کا، اپنی بہنوں کا، اور امت کی وہ بیٹیوں کا جن کی عزت کی چادروں کی قدریں کھائی جا سکتی تھی، جن کی پرچھائی کو دیکھنا حرام تھا، اور جن کی موت کے بعد ان کے جسم سے نکلنے والے بال سے پردہ کرنے کا حکم دیا گیا، جن کی موت کے بعد ان کے جسم سے نکلنے والے ناخن سے پردہ کرنے کا حکم دیا گیا، اور ان کی موت کے بعد زندگی کو زندگی، موت کے بعد غیر محرم کو ان کا چہرہ دیکھنے سے منع کیا گیا، اسی لیے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے انتقال سے پہلے سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کو بلایا، فرمایا علی اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو تو معاف کر دینا، حضرت علی رو رہے ہیں، امی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دار و قطار رو رہی ہے، فرمایا کیا آپ سے غلطی ہو سکتی ہے، ہم دونوں اپنے دلوں کو صاف کر لیتے ہیں، آخرت کے لیے معاملہ اٹھا کر نہیں رکھتے، یہ کہتے ہوئے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا میرے ہاتھ پر کچھ وعدے کرو، ان وعدوں کے ساتھ آج جو امت کی بیٹیاں اور وہ ہجرے داری بڑے بس جو فلموں کی زندگی اور امریکی کتوں کا اسٹائل بنا کر اپنی عورتوں کو تباہی کے دہانے پر لے جا رہے ہیں، بربادی کے دہانے پر لے جا رہے ہیں، اپنے گھر کو جہنم کا نمونہ بنا رہے ہیں، اور سرکٹی جو ہے چولی پہن رہی ہے جس سے اس کا بغل اور اس کا جو ہے سینا نمایا ہے، کوئی اسٹک پہنی ہوئی ہے جس سے حرام چلتے ہوئے اس کے رام دکھ رہے ہیں، کہاں سید کا مطلب کہ کھیت کے مڈیر میں جائے، کھیت کے اندر پانی ہو اور اس پر پرچھائی پڑے، غیر محرم کو وہ پرچھائی دیکھنا حرام ہے، کہاں سید کا مطلب کہ غیر محرم عورت وضو کرے اور لوٹے میں پانی بچ جائے، غیر محرم کا اس لوٹے میں بچے ہوئے پانی سے وضو کرنا مکروہ قرار دیا گیا، کیا وضو اس لیے کیا جاتا ہے کیا کوئی آنکھ لڑائے، کوئی اس کو محبت کی ایک کہانی کو رقم کرے، کوئی سیری اور فرحات کے کہانی کو بنائے اور لیلا مجنون کی اسٹوری کو بنائے، نہ وضو تو کیا جاتا ہے اللہ کی یاد کے لیے، لیکن اس وضو کے اندر بھی یہ کہا گیا کہ عورت کے بچے ہوئے پانی سے غیر محرم وضو نہ کرے، ارے نماز کے اندر تو یہ کہا گیا کہ تم کس طریقے سے نماز پڑھو، بولا اللہ تمہارے سامنے ہے، اللہ سے تم بات کر رہے ہو، اگر نہیں اتنا تو سوچو کہ اللہ تبارک تعالیٰ فَإِنَّ تَكُنْ تَرَى فَإِنَّهُ يَرَى، اگر تم نہیں دیکھ سکتے اللہ تو دیکھ رہا ہے، علماء نے کہا حدیث تو نہیں ہے، الصلاۃ معراج المؤمنین، جس طریقے سے نبی نے معراج کے اندر اللہ سے بات کی، مسلمان بھی نماز کے اندر اللہ سے بات کرتا ہے، اور جب وہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، میرا اللہ کہتا ہے السایہ عبدی، اور پھر کہتا ہے الرحمن الرحیم، پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں، نماز ایک مکالمہ ہے اللہ تعالیٰ سے، ایسی نماز کے اندر جس نماز اللہ تعالیٰ سے مکالمہ، اللہ کا دیدار، اللہ تبارک تعالیٰ سے بات چیت، ایسی نماز کے اندر غیر محرم عورت اگر بغل میں آ کر کھڑی ہو جاتی ہے، دائیں بائیں لیفٹ رائٹ اور آگے تین پہلو کے اندر کھڑی ہوتی ہے، حالت نماز کے اندر پردے کا یہ خیال دیا گیا، پردے کا یہ حکم دیا گیا کہ اس مرد کی نماز فاسد ہو جاتی ہے، کہ جو مرد دائیں بائیں آگے اگر پیچھے کرتا ہے کھڑی ہوتی ہے عورت تو چونکہ نظر نہیں آتا، اسے بات ہے رائٹ لیفٹ اور آگے، کہا نماز کے اندر عورت اگر آ جائے اس کو کہا گیا کہ نماز فاسد ہو جاتی ہے، اور ابھی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ عورتوں کا حالت احرام کے اندر چہرے کو کھلا رکھنے کا حکم دیا گیا، امی جان آپ اپنے چہرے کو کھلا رکھتی تھی تو پھر پردہ کیسے کرتی تھی، زمانہ قیلوم قلوم کا، اللہ کا کعبہ، اللہ کا مقام، حجر اسود حکیم کہ جس کو دیکھنا اللہ کے کعبے پر سب رحمتیں نازل ہوتی ہیں، کیا اللہ کے کعبے کو دیکھ کر کوئی اپنی ماں سے عشق لڑائے گا، الحمد للہ تم الحمد للہ اللہ کے کعبے
کے مطاف کے اندر کیا کوئی مرد کسی عورت کو ٹک کر دے گا؟ کیا اللہ کے کعبے کے مطاف میں دوران ثواب استغفار کرتے ہوئے توبہ کرتے ہوئے تلاوت کرتے ہوئے کیا کسی عورت کے چہرے کو دیکھے گا؟ اور صحابہ امی جان عائشہ کے چہرے کو دیکھیں گے؟ نہیں. فرمایا میں پردہ کیا کرتی تھی کہ کوئی کپڑے کو لے کر میں اپنے چہرے کے سامنے اس طریقے سے کر دیا کرتی تھی کہ وہ کپڑا میرے چہرے کو ٹچ نہ ہو اور میرے چہرے کو نہ لگے. جس عورت کو حج کی حالت کے اندر چہرے کا پردہ کرنے کا حکم دیا گیا, نماز کے اندر حکم دیا گیا, وضو کے اندر رعایت کی گئی, اسلام کے قواعد اور قوانین کے اندر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ علی دنیا کے اندر میں نے کبھی پہلا چاند نہیں دیکھا ہے. یہ چاند پہلا نکلتا ہے نا, وہ چاند نہیں دیکھا ہے. حضرت علی نے فرمایا کیوں؟ کہا کہ جب پہلا چاند ہوتا ہے بہت سارے لوگ اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں اور یہ نگاہیں سجانے ٹکراتی ہیں. میں نے پرہیز کیا کہ کہیں میری نگاہ آسمان کے اندر کسی غیر محرم نگاہ سے نہ ٹکرا جائے جس نے اس طرح پردے کا حکم دیا ہے. فرمایا کہ میرا جنازہ رات میں نکالنا, میرے جنازے پر غیر محرم کی نگاہ نہ پڑے, اور خبر کو پردہ کر کر مجھے دفن کرنا کہ تقسیم کی حالت کے اندر بھی غیر محرم کی نگاہ نہ پڑے. ایسے اسلام کا ماننے والا مسلمان ہجڑوں کی زندگی گزار کر یہود و نصارہ کے اور جنوں میں کام کرنے والے چمارے حرامیوں کے لباس کو اپنائے گا اور وہ بازار میں عورت جائے گی اور چمار کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والا اور فلموں میں کام کرنے والا فلم دیکھنے والا زانی حرامی اس فاطمہ نام کی عورت پر, خدیجہ نام کی عورت پر, عائشہ نام کی عورت پر, سمیہ اسماء نام کی عورت پر زنا کی نگاہ سے تیر ڈالتا ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ نظر جو غیر محرم عورت پر جاتی ہے غیر محرم کی, وہ زنا کے تیروں میں سے ایک تیر ہے. یہ تیر اس پر کون برساتا ہے؟ یہی ہجڑا مرد ہے. ٹی وی کون لا کر دیا؟ کیبل کنیکشن کون دیا؟ ڈی وی ڈی کون گرایا؟ سی ڈی پلیئر کون گرایا؟ گندے گندے گانے اس کو معشوق سے اور سچی گانے گندے کے چوری سے کون لا کر دیا؟ یہی تو مرد ہے جس نے سماج کو برباد کر دیا, سوسائٹی کو برباد کر دیا. جو عورت نبی کی آمد کے بعد جس نے نبوت کو سہارا دیا, جس نبی نے جس عورت نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی, اور جس عورت نے میدان جہاد کے اندر آدھا کارنامہ انجام دیا, جس عورت کی چادر کی عزت و آبرو کی حوالے دے کر ایک جو ہے واقعہ کتابوں میں لکھا ہے کہ دلی کے علاقے کے اندر عہد کاری ہونے لگی اور کئی برسوں تک کئی دنوں تک یہ مسلسل پانی بند ہو گیا. ایک دن دو دن ہفتہ دو ہفتہ مہینہ دو مہینہ وہاں طرح استقفا پڑی گئی. طرح استقفا کہتے ہیں بارش طلب کرنے کی نماز, ہے کہ اللہ دعا قبول ہی نہیں کرتا. ایک بچہ ایک خاتون کو لے کر اونٹ کے اندر پوٹج میں بٹھا کر پردے میں رکھ کر اس کو لے کر جا رہا تھا. پوچھا آپ لوگ یہاں گراؤنڈ کے اندر میدان کے اندر کیوں جمع ہوئے؟ تو وہ کہنے لگے کہ ہم بارش کی نماز پڑھ رہے ہیں اور ایک کپڑا بارش نہیں ہو رہا ہے. تو اس نے کہا ٹھیک ہے, ایک کپڑا حوضت سے یعنی اس پردے سے نکل کر باہر آ رہا تھا. اس نے اس کپڑے کو پکڑا اور کہا اے اللہ اس کپڑے کا تعلق جس ذات سے ہے, اگر تیرے پاس اس کی کوئی عزت ہے, اگر تیرے پاس اس کا کوئی مقام ہے, اے رب اس کا حوالہ دے کر ہم کہتے ہیں اے اللہ قوم کو تو سیلاب کر دے, اے اللہ تو بادل کو برسا دے, اے اللہ تیری رحمت کی بارش سے ان کو جو ہے سیلاب کر دے. کہتے ہیں ابھی ہم اپنے گھر نہیں گئے تھے کہ بادل کر دے اور پھر وہاں پر موسلادار برسات ہوئی. اس زمانے کے جو اولیاء اور علماء تھے اس بچے کے پاس گئے, کہنے لگے وہ کیا چادر کی جادو کی, وہ اس کی کیا کارگزاری ہے, ذرا بتاؤ تو صحیح. وہ کہنے لگا کہ تمہیں آم سے مطلب تھا, بارش سے مطلب تھا, بارش ہو گئی, اب تمہیں آدمی کی کیا ضرورت؟ جب اقرار کیا جانے لگا تو اس نے کہا کہ میں
جو ہے اپنی ماں کو لے کر ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کر رہا تھا. میری ماں نے زندگی کے اندر نہ کسی غیر محرم کو دیکھا اور نہ ہی کسی غیر محرم نے نگاہ اٹھا کر میری ماں کی طرف دیکھا. تو میں نے آج ضرورت محسوس کی کہ میں اپنی ماں کا امتحان بھی لوں اور ماں کی عصمت عزت اور پاک دامنی کا قائل بھی ہو جاؤں. تو میں نے ماں کو لگتی ہوئی چادر پکڑ کر اللہ سے کہا, اے اللہ اس کی عصمت عزت اور پاک دامنی کا تیرے ساتھ کوئی لحاظ ہے؟ میری ماں دیکھی کہ تیری پاک دامنی, تیری عصمت اور تیری حیا کی چادر کے حوالے سے بادل برسا کرتے تھے, قوم تیراک ہوا کرتے تھے. میری ماں جب سے تو رنگیوں کے طور طریقے کو اپنا لیا ہے, جب سے ان کتوں اور ان حرام دادی جو اسلام اور مسلمانوں کے دشمن ہیں اور ان کے راستے کو اپنا لیا ہے, اللہ کی قسم مرد کمانے والا, عورت کمانے والی, مال کمانے والے, بہنیں کمانے والے, کرایہ آتا ہے, ڈالر آتا ہے, دینار آتا ہے, ریال آتا ہے, رونا ختم نہیں ہوتا. ایک کماتا تھا, جن چیز کھاتے تھے, بچ جاتے تھے, سب کھا کرتے, خیرات کرتے تھے, گھر میں بہت پکا پورے محلے کے اندر بانٹا جاتا, فروٹ آتا, پھل آتا, تقسیم کیا جاتا, وہ سخاوت کا ماحول ختم ہو گیا. رونا رو رہے ہیں, رونا رو رہے ہیں. ماں ایسی ہو ہجڑوں کا لباس پہنی ہوئی, رنگیوں کا لباس پہنی ہوئی ماں ایسی ہو بے نمازی, ماں ایسی ہو جو حضرت فاطمہ کے طریقے سے ہٹی ہوئی, ماں ایسی جو حضرت عائشہ کو گالیاں دینے والی اور رنگیوں کے طور طریقے اپنانے والی. مجھے بتاؤ اس گھر کے اندر رحمتیں, اس گھر کے اندر برکتیں کہاں سے آ سکتی ہیں؟ مرد ہو تمہارا قصور ہے, تم ہجڑے ہو. قرآن نے اللہ نے فرمایا الرجال قوامون علی النساء, کہ مرد جو ہوتا ہے وہ حاکم ہوتا ہے, وہ برقع دے, وہ حیا دے, وہ شرم دے, وہ نماز دے, وہ روزہ دے, وہ تقویٰ دے, وہ تلاوت دے. گھر کے ماحول کو کریٹ کرنے کے اندر مرد کا جو ہے مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے. مرد جب سے ہجڑا بن گیا, حرام خور بن گیا, سود کھا کر اپنی ماں کا بلاتکار کرنے والا بن گیا, اے خیر امت, میرے محبوب کی امت, آج تجھ پر عذاب آ رہا ہے, آج تجھے اولاد غارت کر رہے ہیں, تیرے وجود کو مٹا رہے ہیں. میرے اللہ کی قسم, اگر جو ہے جن علاقوں میں قتل و غارت ہوئی ہوتی ہے, دیکھ کہ وہاں پانی مہنگا ہے, ہم نوجوانوں کا خون سستا ہے, وہاں گاجر مولی جو ہے مہنگی ہے اور انسانوں کا جسم سستا ہے, مسجد ہماری جاتی ہے, حیدرآباد کی مکہ مسجد ہماری ہے, اور دلی کی جامع مسجد ہماری ہے, اجمیر کے خواجہ ہمارے ہیں, مالیگاؤں کی مسجد ہماری ہے, مسجد ہماری, درگاہ ہماری. ہم جن مسجدوں کے اندر چپل پہن کر نہیں جاتے, بلکہ ہمارے درگاہوں کے ماننے والے درگاہ کی طرف پھر تک نہیں کرتے, کیا کوئی کتے کے رتبے سے یا سوپر کے رتبے سے پیدا ہو گیا کہ جن مسجدوں کا احترام اور احترام ایسا سکھایا گیا ہے؟ یہ مسلمان ٹیررسٹ بن کر, دہشت گرد بن کر کیا بمباری کرے گا اپنی مسجد کے اندر, اپنی درگاہ کے اندر؟ گئی مسجد ہماری, گئی درگاہ ہماری, اور گئے نوجوان ہمارے. اس کے بعد جو گرفتاریاں ہوئی وہ داڑھی والوں کی ہوئی, اس کے بعد جو پکڑ دھکڑ ہوئی مسلم نوجوانوں کی ہوئی, اس کے بعد گجرات کا جو ماحول بنا, خدا جانے کتنی ماؤں کی آبرو لٹی ہے اور کتنی بیٹیوں کی آبرو لٹی ہے اور کتنوں کو ریٹا جلایا گیا ہے اور کتنی حاملہ عورتوں کے پیٹ کے اندر پھر چلا کر حمل کو ہوا میں اڑا کر پھر اس کو آپ کے حوالے کیا گیا ہے. مسلمان, مجھے یہ بتانا ہے, مجھے تاریخ کو دہرانا نہیں ہے, مجھے اخبار کے اور آپ کو پلٹنا نہیں ہے, مجھے یہ نہیں بتانا ہے کہ جموں میں کیا ہو رہا ہے, کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, وہ دنیا کے اندر کیا ہوا. مجھے یہ بتانا ہے کیا یہ کہنے کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا؟ ہمیں ہماری مسجد گئی, ہمارا نوجوان گیا, ایک نوجوان عیب ہوتا ہے اس کے پورے گھر کا سکون غائب ہو جاتا ہے. اس باپ سے پوچھو جس باپ کی لاٹھی وہ نوجوان تھا, اس بیٹے کی گرفتاری کے بعد, ٹاٹا رکھنے کے بعد, پوٹا رکھنے کے بعد, تہار جیل جانے کے بعد اور اسے خیر تنہائی میں ڈالنے کے بعد, اس باپ سے پوچھو کہ باپ اپنے بیٹے کی جدائی کے صدمے میں کتنے غم سہتا ہے. اس ماں سے پوچھو جو ماں اپنے لاڈلے بیٹے کو دودھ دیے بغیر اور اسے
اپنے ہاتھ کا نبالہ بنا کر کھلائے بغیر نہیں سویا کرتی تھی. ہر کالی دل پر یہ بات انتظار کے ساتھ آتی ہے, چاہے آج میرا دان آ گیا, چاہے آج میرے جگر کا ٹکڑا آ گیا, چاہے آج میرے آنکھوں کی ٹھنڈی آ گئی. کتنی بیوی اپنے شوہر کی موجودگی کے اندر بے وجہ سے زندگی گزار رہی ہے, مر جائے ایک دن دو دن سوچ کر کر اور عزت گزار کر وہ اور شادی کے نارے بن جاتی ہے. کس سر کو جسے تازہ پوجا میں گرفتار کیا گیا, جیسے گدی کا بیرن لگا کر اسے سزائی سنائی گئی, یہ اور یہ بے وجی کی زندگی گزارے, یہ خوشیوں کی زندگی گزارے. تہوار آتا ہے, عید آتی ہے, ارے تحریکوں کے پجاریوں, جھنڈوں کے پجاریوں, مکتبے کے گھر کے پجاریوں اور پگڑیوں کے پجاریوں, سمجھ میں نہیں آئے گا, سمجھ میں نہیں آئے گا کل خدا کی عذاب کا جھنڈا تمہارے گھر کے اندر پڑے گا. تمہاری کسی ماں بہن اور بیٹی کی آبرو لٹے گی اور گھر سے کسی پت کو گرفتار کر کے لے جایا جائے گا. جب ملا کی تقریر یاد آئے گی, آج کوئی کہنے والا کہہ سکتا ہے ابھی سیرت پر بات کرنے کے لیے کہا گیا, یہ افغانستان کا انہوں نے اٹھا لیا, انہوں نے پلا اٹھا لیا. نہ سیرت یہی ہے کہ تو سیرت کے لائق بن اور سیرت کے لائق بننے کے لیے اپنے وجود کو پہچان کہ تو کون ہے, تو کون ہے. کئی جیل خانوں کے اندر بھوکا رکھ کر پیاسا رکھ کر جب پانی طلب کیا جاتا ہے, ان ظالموں نے ہمارے مسلمانوں کے چہروں پر پہچان نہیں کیا, اور جب کھانا مانگا گیا تو اپنے جوتوں سے اس نبی کریم کا بندن کی مجنون داری اور یہ منور داری کو کیا انہوں نے جوتوں سے نہیں بچنا؟ کیا حیدرآباد کی جیل کے اندر قرآن شریف کے اور آپ کو پھاڑا نہیں گیا؟ کیا ابو غریب جیل کے اندر کیا ان کلام پاک کے مصحف کے سامنے ان کے پارٹی سرن سے ان کے فرقے نہیں اڑائے گئے؟ کیا سہارنپور کی سرزمین کے اندر کلام پاک کے اور آپ کے پٹاخے نہیں بنائے گئے؟ تیرے جسم میں خون ہے نہیں ہے, تجھ میں سیرت ہے نہیں ہے, تیرا وجود کس لیے؟ اس لیے کہ نہار سے جورو کا پیشاب لے کر یاد کے اندر جا کر ٹیسٹ کرائے کہ میری جورو کی شوگر کتنا ہے, میری جورو کو نمک کتنا ہے. جب تو نے وزنے کی جہاد کی, تو نے جھنڈے کو چھوڑ دیا, بدر کے سبق کو بھلا دیا, ہنین کے سبق کو بھلا دیا, ہجرت کے سبق کو بھلا دیا, جذبہ جہاد تیرے اندر سرد ہو گیا اور تو بزدل ہو گیا. نکمے کافروں کے سامنے جب تار نو تار ہو دو تار کہہ کر زندگی گزارنے لگا, میرے رب نے تیرے اوپر عذاب مسلط کر دیا اور کہا ملعون کمینے تو کتے سور سے بدتر ہے, کہ میں تیرے چہرے پر میرے محبوب کی جاری رکھنا گوارا نہیں کرتا. نہار بے خود کر جب تو سوال پیغمبروں کی جاری اپنے چہرے سے نکال کر پیشاب کی نالی میں ڈالتا ہے, اوپر فرشتے ہیں, دینی مجلس جب ہوتی ہے فرشتے آتے ہیں, ان فرشتوں سے پوچھنا یا مر کر انداز سے پوچھنا کہ میں نے جو بات کہی سچ کہی یا غلط کہی. تیرے گلی میں پھرنے والا کتا, تیرے گلی میں پھرنے والا سور, جو پاخانہ کھانے والا ہے وہ خود, جو مردہ کھانے والا ہے, جب دیکھتا ہے کہ محمد کا غلام نبی کی نبوت کے چہرے سے آئی ہے ننگا ہے اور اس کے چہرے پر جاری رہی, اور محمد کا بدن کی بیٹی امت کی بیٹی آج بے حیا ہے, بے شرم ہے, سچی گانے اس کے موبائل کے اندر رنگ ٹون کے طور پر بنے ہوئے ہیں. یہ عاشق لڑکوں سے آوارہ لڑکوں سے یہ چیٹنگ کرتی ہے. میرے اللہ کی قسم اگر یہ کتا بول سکتا ہے تو اسے پوچھ لینا, یہ سور کہہ سکتا ہے تو اسے پوچھ لینا, اگر یہ جس دن زبان سمجھ سکتا ہے اللہ کی قسم وہ نہیں کہتا ہوگا. اے اللہ تو نے مجھے کتا تو بنایا, تو نے مجھے سور تو بنایا, لیکن محمد کا غلام بنا کر اب اس کے چہرے سے داڑھی تو نہیں چھینا, بے نمازی تو نہیں بنایا, محمد کی امت کی بیٹی بنا کر تو نے پردہ تو نہیں چھینا. ارے داڑھی مڑو ہجڑو, یہ اللہ کا عذاب ہے تم پر کہ میرے اللہ نے کہا کہ تمہارا چہرہ خود کا تو بن سکتا ہے, تیری دلیر کا بن سکتا ہے, امت کی بیٹیوں اور امت کی ماؤں کے آگے لوٹنے والے دانیوں اور شرابیوں کا بن سکتا ہے, لیکن تمہارے اعمال کی نحوست اور تمہارے میرے محبوب سے دشمنی, اسلام کی دشمنی, کہ میں تمہارے منہ پر یہ تاج نہیں دیکھنا چاہتا. اس لیے نہار سے یہ کمینہ اس داری کو انکار کر پیشاب کی نالی میں ڈال دیتا ہے, اور یہ ہے ملے ہوئے جہیز کے اندر برقعے کو کاٹ کر یہ پردہ بنا دیتی ہے اور دسترخوان بنا دیتی ہے. میرا اللہ اس
جو ہے امت کی بیٹی کو کہتا ہے کہ جب تو میرے محبوب کی امتی بنی اور میں محبوب کی امت کے اندر آئی اور خطر نہیں کی حضرت فاطمہ کی, نہ میں تجھے فاطمہ کی حیا کی چادر نہیں دوں گا, عائشہ اور خدیجہ کی قسمت قسمت اور صاف دامنی کی چادر نہیں دوں گا. یہ اللہ نے عذاب کے طور پر ان سے وہ زینت کو چھین لیا ہے. اگر یہ بات سمجھ میں آئے دیکھ لے حدیث, میرے آقا فرماتے ہیں آسمان کے فرشتے جو کیا دیکھ رہے ہیں سامنے دیکھو, آسمان کے فرشتے جو تسبیح پڑھتے ہیں سبحان من زین الرجال باللوحا, پاک ہے وہ ذات جس نے مردوں کو داڑھی سے منور کیا, کیا تسبیح سبحان من زین الرجال باللوحا, پاک ہے وہ ذات جس نے مردوں کو داڑھی سے منور کیا روشن کیا. اب جس کے چہرے پر داڑھی نہیں یہ فرشتے دیکھتے ہوں گے تو تھوکتے ہوں گے. خبر میں آقا کی زیارت سے ہی میدان محشر میں کفاس کا پروانہ نہیں اور کوثر کا پانی نہیں, میں اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں داڑھی ملو, میں اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں دونوں کے غلامو, دیکھو مرنا تمہیں بھی ہے اور مرنا مجھے بھی ہے اور پاکستان تمہیں بھی جانا ہے اور پاکستان مجھے بھی جانا ہے. ایک دن اللہ کی عدالت قائم ہونا ہے, حق کا حق ہوگا, باطل کا باطل ہوگا. ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, ایک ذرہ برابر خیر کو بھی دیکھ لیا جائے گا, ایک ذرہ برابر شر ہوگا وہ بھی سامنے آ جائے گا. دیکھو یہ چار روز کی زندگی ہے, اگر کفن کے اندر داڑھی مڑی حالت کے اندر کفن لپیٹا گیا, داڑھی مڑی حالت کے اندر کفن لپیٹا گیا, عورت کو اس کے آبرو شیک کیے گئے اور اس کے چہرے پر اس کے منہ پر اور اس کے ناخنوں پر نیل پالش لالی سپر کی چند ملائی ہوئی لگائی ہوئی تھی, بال کٹے ہوئے تھے, اس حالت کے اندر اس کی موت آ گئی, اس حالت کے اندر اسے کفن کے اندر لپیٹا گیا. لکھ کر رکھ لو, لکھ کر رکھ لو, نہ تین باپ کام آئے گی, نہ تیرا باپ کام آئے گا, نہ تیرا اجمان کام آئے گا, نہ تین اولاد کام آئے گی, نہ تیرا پیرو منصب کام آئے گا, نہ غوث کام آئیں گے, نہ خواجہ کام آئیں گے. ارے کیا غوث کیا افضال کیا شہید میرا خانے حضرت فاطمہ کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا, فاطمہ دنیا مانگنا ہو تو مانگ لے, اگر ایک نیکی کی ضرورت ہو تو قیامت کے دن یہ نہ کہنا کہ میرا باپ محمد تھا مجھے جنت میں پہنچا دے گا. آقا اپنی بیٹی کو جنت میں نہیں پہنچائیں گے, خواجہ ابو طالب سے بے پناہ محبت کیا کرتے تھے لیکن خواجہ ابو طالب کے پیر کے اندر جہنم کی آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی جس کی وجہ سے سر کھولے گا, آقا بچا نہیں پائیں گے. ابراہیم علیہ السلام کے سامنے آگے کو جہنم کے اندر ڈالا جائے گا, باپ کو ابراہیم نہیں بچا پائیں گے. حضرت لوط کے سامنے ان کی بیوی کو جہنم میں ڈالا جائے گا, حضرت لوط نہیں بچا پائیں گے. اور حضرت نوح علیہ السلام کے سامنے ان کے بیٹے کو جہنم میں ڈالا جائے گا, حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہیں بچا پائیں گے. تو یہ گندی پیشاب کی پوچھ رکھنے والی اور جسم میں بدبودار پسینہ رکھنے والی اور حیض و نفاس آنکھوں میں مئی اور کانوں کے اندر گندگی رکھنے والی تجھے قیامت سے بچائے گی, جس کی غلامی میں آ کر تو آقا کی سنتوں کا مذاق اڑا رہا ہے اور جس کی غلامی کا طور ڈال کر آج سوت پر سوت لے رہا ہے, عزت پر عزت دے رہا ہے, زمین مار رہا ہے, حق والے کا حق مار رہا ہے, یتیم کا مال مار رہا ہے, میرا سب کا حق مار کتنے دن کرے گا, کتنے دن کرے گا. تیرا باپ قارون نے مال جمع کیا, میرے اللہ نے اس کو زمین میں سب کو سفر نہیں کر دیا. تیرا باپ فرعون نے مال جمع کیا, میرے اللہ نے اس کو پانی میں بس نہیں کیا. تیرا پردارا ابو لہب اگر تو کرتا تھا کہ میں خوبصورت ہوں, میں حسین ہوں, میں جلیل ہوں, اللہ نے کہا سب جگہ ابھی لہب ہوں وطب نہ کتب, نہ اس کا مال کام آیا, نہ اس کی دولت کام آئی. سیتلا نارن جاتا رہا ان کئی بھر کے ہرے چولوں کے اندر وہ داخل ہو جائے گا. اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں داڑھی ملو, بے نمازیو, حرام کھاؤ, اللہ کا اپنے وجود کو پہچا دو. آقا کی تم امت ہو, آقا کے تم غلام ہو, حرام کھا کر اپنی ماں کا بلاتکار کرنے کے لیے تم نہیں پیدا ہوئے ہو. میرے آقا نے فرمایا سوت کے ستر سے زیادہ درجے ہیں, اس میں کم درجے کا عذاب یہ ہے کہ کوئی ستر سے زیادہ درجے ہیں, اس میں کم درجے کا عذاب یہ ہے
کوئی اپنی بوڑھی 70-80 سال کی ماں جس نے اپنے پیٹ کے اندر 9 مہینے تک رکھ کر اپنے خون سے پالا, پیدا ہونے کے بعد اپنے سینے کی نہر دودھ سے پرورش کی, اس کی تکلیفوں کو برداشت کیا, اسے بڑا کیا, پالا, پرورش کیا, ارے کوئی مائکل ایک نقطے سے پیدا ہونے والا جو یوں کہے میں اپنی ماں کا بڑا کار کروں گا, میں اپنی ماں کی عزت لوٹوں گا, کیا کروں کیا کروں. اگر بہن کا ایمان احمد رضا خان کہتا میں احمد رضا خان کو منہ توڑ جواب دیتا, اگر چوبن کا ایمان قاسم نانک جی کہتا میں قاسم نانک جی کو منہ توڑ جواب دیتا, اگر حضرت جی مرکز نظام الدین کے کہتے میں حضرت جی کو منہ توڑ جواب دیتا, حضرت جی احمد رضا خان مولانا مودی جی قاسم نانک جی اپنی زبان کے لگام لگاؤ, یہ امت وہ امت ہے, یہ غلام وہ غلام ہے کہ جس کے آنے کے لیے پیغمبر چلتا کرتے تھے. میں کیا کروں میں کیا کروں, مجبور ہوں میں مجبور ہوں میں مجبور ہوں. آپ کے لیے یہ بات فرمائی کہ میری امت کا کوئی فرض اگر سود لیتا ہے تو اس کا چھوٹا گنا یہ ہے کہ ماں اگر زندگی ہے 80 سال کی 90 سال کی انشورنس کتنے مسلمان نہیں کراتے, یعنی اسی پالیسی کتنے مسلمان نہیں کراتے, کس سے ڈپازٹ کتنے مسلمان نہیں کراتے. کچینوں مدرسے بہ چکے ہیں, علماء مر چکے ہیں, دارالفتا پر تازہ بچ چکا ہے, ایک کتا خریدنے کے لیے ہزاروں آدمیوں سے مچورا دیتے ہو اور اپنی بیٹی کو بھی آ دینے کے لیے بچوں محلے کے اندر خیر خیریت پوچھتے ہو. کبھی یہ تو پوچھا کہ مسلمان سود کے اندر مبتلا ہو, مسلمان رشوت کے اندر مبتلا ہو, مسلمان شادی کے اندر لاہور لہو کے اندر فضول خرچی کے اندر مبتلا ہو, مسلمان نماز چھوڑے تو اس کا کیا عذاب ہے. میرے آقا نے فرمایا سود کا کم درجہ یہ ہے کہ تیری 80 اور 90 سال اور 101 سال کی ماں کے تو کپڑے اتارے, اس کے نگا چوری اتارے اور اس کے ساتھ وہ کام 30-6 مرتبہ 36 وہ کام کرے جو گلی کا کتا اپنی کتیا کے ساتھ کرتا ہے. ماں اگر زندگی ہے تو یہ معاملہ, ماں اگر مری ہوئی ہے رات کے 12 بجے اٹھے اور اس کلہاڑی نے اپنی ماں کے قبر کو کھولے اور اس کی لاش کو نکالے اور کفن کو پھاڑے اور 36 مرتبہ اس ماں کے ساتھ مکانا کرے. اگر یہ انجائے میں تمہیں نہ دکھاؤں, میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں مطلب مکتب فکر کی لڑائیوں کے اندر اور جھگڑوں کے اندر میں مبتلا کرنے کے لیے نہیں آیا اور وہ باتیں کرنے کے لیے بھی نہیں آیا. سود حرام ہے, کسی مکتب فکر کا اور کسی امام کا فتویٰ نہیں, امام الانبیاء کا فتویٰ ہے. اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری عدالت ہے اس کے بعد اور کوئی عدالت نہیں ہے. فلا وہ لاجو کی روز حتیٰ جو حکیموں کا تین بار جگڑا دے رہا ہوں تم لائے انفوجی ہر دم نما پگئی وہ نکل جگہ تسلیما. میرے اللہ نے فرمایا ان کو نہیں مانو گے. حضرت عمر کے پاس یہودی آیا کہنے لگا میرے زمین کا فیصلہ کر دو. کہنے لگے کہ گئے تھے آقا کے پاس, کہاں گیا تھا کیا فیصلہ کیا؟ کہا کہ زمین جو ہے وہ انہوں نے تعصب سے اصلیت سے اپنے پنے سے کام لیا, اپنے مسلمان بھائی کے حق میں فیصلہ دے دیا. اچھا یہ بات ہے, میں آپ کے لیے فیصلہ کروں گا. گئے حضرت عمر فاروق کے پاس جانا تھا اس خلیفہ کو, آئے اور میان سے تلوار نکالی اور سر قلم کر دیا اور فرمایا کہ جو میرے محبوب کے فیصلے کو نہ مانے اس کا انجام نہیں ہے. یہ آقا کا فیصلہ ہے. میرے آقا قیامت کے دن جب تیرا کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, اب جب آقا آقا اور جب دوسر کا پانی دے دیجیے. دنیا کے اندر سیاسی کتوں کا پیشاب کیا کرتا تھا, جھوٹی ہڈیاں چاوا کرتا تھا اور دنیا کے اندر دولت کی پوجا مارولی کے پیچھے مالداروں کے پیچھے زندگی گزرتی تھی. اور آقا کے گئے ہوئے کوثر کا پانی دیجیے, شفاعت کا پروانہ دیجیے. کلام پاک کا 19 پارہ سورہ فرقان, میرے اللہ فرماتے ہیں وقال رسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. اللہ اے اللہ یہ امت جس کے لیے میں نے حسین کی قربانی دے دی, اے اللہ یہ امت جس کے لیے میں نے اپنے جسم کو تاریخ کے سرزمین کے اندر لہو لہان کیا تھا, اے اللہ آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ احد کا پہاڑ سونا بنا کر میرے قدموں میں آپ ڈال دیں گے, اے اللہ اس امت کے لیے میری بیٹی کے گھر میں 3-3 دن تک کاہا ہوتا تھا اور میری بیوی عائشہ کے گھر کے اندر 3-3 مہینوں تک چولہا نہیں جلا کرتا تھا, مدینہ طیبہ کے اندر پھینکی ہوئی بیجوں کو بھٹا کر کر آٹا کر کر پانی میں ڈال کر میری بیگم اور ہم پی لیا کرتے تھے, اے اللہ اس امت کے لیے راتوں رات میں تڑپا کرتا تھا, اس امت کے لیے رویا کرتا تھا,
جاری مٹو نبی کے نافرمانو، نبی سے دشمنو اور بے نمازیو اور بے پردہ ہو رکھو. یہ دیکھو یہ فلموں میں کام کرنے والے حرام زادے، یہ سیاسی ایوانوں کے اندر بیٹھنے والے کتے، اللہ کی قسم نہ آج تک تمہارا کبھی ساتھ دیے ہیں نہ قیامت تک ساتھ دے سکتے ہیں. یہ فلموں میں کام کرنے والے بڑی بڑی کمپنیوں سے روپیہ لے کر پیسہ لے کر ہماری عورتوں کو بے وقوف بناتی ہیں کہ یہ لگا لو چاند کا چہرہ ہو جائے گا، یہ صابن استعمال کر لو ملازم چمڑی ہو جائے گی. آج تک کوئی کتیا یہ بتائے کہ کسی کتیا کے چہرے پر میری چمڑی گوری ہو گئی، میرے چہرے کے اندر روشنی آ گئی. یہ سب روپیہ لے کر پیسہ لے کر ہمارے ایمان کو بھی چنتے ہیں اور مردوں کے جیبوں پر بھی ڈاکا ڈالتے ہیں، یہ میاں بیوی کے اندر تفریح ڈالتے ہیں. یہ کرکٹ کے کھلاڑی جو کرکٹ آج سٹا ہو چکا ہے، آج جوا ہو چکا ہے، پتہ نہیں لگتا کہ کسی نے ہارا ہو تو کل پتا لگے گا کتنے کروڑ روپے میں کس نے کیا کو چھوڑا ہے، کتنے کروڑ روپے کے اندر کس نے رن کم بنائے ہیں. سٹا حرام ہے، جوا حرام ہے. اور جب آپ کرکٹ سٹا اور جوا ہو گیا ہے، مسلمانوں کی گلیوں کوچوں کے اندر ان کے دکانوں کے اندر اگر کسی کو ڈس نہ ہو اپنے دکان مکان میں، 3,000 کے دکان میں بیٹھ کر یہ کسی کے رنگ دیکھتا ہے، کسی کے وکٹ دیکھتا ہے، جو دیوانوں کی دوڑ کو دیکھتا ہے، چکے کے کھیل کو اور جوبے کے کھیل کو دیکھتا ہے. اس لیے کہ تو نے اپنے اوقات کو بھلا دیا، تو نے اپنے تکبر کو بھلا دیا. تو راضی بن کر آیا تھا، اللہ نے تیرا نام مسلمان بنایا تھا، اللہ نے تجھے کعبے کا محافظ بنایا تھا، اللہ نے تجھے قرآن دیا تھا، اللہ نے تجھے کعبہ دیا تھا. کعبہ اللہ کا، کسی اور کے ساتھ آپ کو بنارس ملے گا، کاشی ملے گا، مسرا ملے گا، ہر کوئی بھی مار سکتا ہے. میرا اللہ کے کعبے کے اندر کسی بت کے باپ کی مجال ہے کہ وہ آ جائے، میرا اللہ کے کعبے کے اندر کسی مشرک کے باپ کی مجال ہے آ جائے. کعبہ دیا تو اللہ ہمیں دیا، زمزم دیا تو ہمیں دیا، صفا دیا تو ہمیں دیا، مروا دیا تو ہمیں دیا، قرآن کی 6,000 پھر کچھ سیاست آئے تھے دی تو ہمیں دی، کلام پاک کی 7 ضلع دی تو ہمیں دی، کلام پاک کے 30 پارے دیے تو ہمیں دیے. اللہ نے کسی کو رام دیا ہوگا، اللہ نے کسی کو سیتا دیا ہوگا، اللہ نے کسی کو جو ہے ندی دی ہوگی اور کسی کو کالی دی ہوگی. اللہ نے جنت کے قسموں سے قیمتی پانی زمزم ہمیں دیا ہے، اللہ نے نبی ہمیں دیا ہے، اللہ نے روضہ مطہرہ ہمیں دیا ہے، اللہ نے ریاض الجنہ ہمیں دیا ہے، اللہ نے مکہ مکرمہ ہمیں دیا ہے، اللہ نے جنت البقیع ہمیں دیا ہے، اللہ نے مینا ہمیں دیا ہے، اللہ نے مزدلفہ ہمیں دیا ہے، اللہ نے عرفات ہمیں دیا ہے، اللہ نے محبوب کا مصباح ہمیں دیا ہے، اللہ نے تصدیق ہمیں دی ہے، اللہ نے امانہ ہمیں دیا ہے، اللہ نے عورت کی عزت اور عفت اور صاف دامنی کی چادر اللہ نے ہمارے خواتین کو دی ہے، اللہ نے نماز ہمیں دی ہے، مشرک نماز نہیں پڑھ سکتا، اللہ نے روزہ ہمیں دیا ہے، ہندو روزہ نہیں رکھ سکتا، اللہ نے زکات ہمیں دی ہے، دنیا کا بل کلنٹن وہ زکات نہیں دے سکتا. اتنی نعمتیں اور اتنی دولت کا رکھنے والا کمینے تو آج یہودی کتے کا چہرہ بناتا ہے، تو نبی کے دشمن کا چہرہ بناتا ہے. کل تو میرے محبوب کے پاس جا کر کہے گا، میرے محبوب میرے آقا مجھے دنیا نے ٹھکرا دیا، امریکہ کے کتوں نے ٹھکرا دیا، برطانیہ کی گولی کتوں نے ٹھکرا دیا، اور ہندوستان کے کالے بنیوں نے، رام سیتا کے ماننے والوں نے ہمیں ٹھکرا دیا. آپ ہیں آپ، آپ ہیں آپ. کلام پاک کا 19 سورہ فرقان، میرا اللہ کہتا ہے وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اے اللہ آج یہ اچھا بات کا پروانہ لے آئے ہیں اور جو کوثر سے بھیک مانگنے کے لیے آئے ہیں، یہ قوم تو وہ ہے اللہ ان کے لیے میں رویا کرتا تھا. امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میرے محبوب سجدے میں گئے، اتنا لمبا سجدہ کیا، اتنا لمبا سجدہ کیا کہ مجھے لگنے لگا کہ آپ دنیا سے پتا کروا گئے. میں نے اپنے الٹے ہاتھ سے آپ کے سروے پر ہاتھ رکھ کر دیکھا تو آدمی مرتا ہے تو جسم ٹھنڈا ہے، آدمی زندہ ہے تو جسم گرم ہے. تو میں نے ہاتھ رکھ کر دیکھا تو آپ با حیات تھے. میں نے کہا کہ محبوب بخشے بخشائے ہیں، میرے آقا اللہ کے محبوب ہیں، اللہ نے ان کا نام آپ کے نام کے ساتھ جوڑا ہے، اللہ نے کلام پاک آپ کے اوپر نازل کیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ سے جو ہے بے پناہ محبت کی ہے.
کتنا لمبا تجاب اس لیے اپنی جان فرماتی ہے کہ میں اپنے کام کو آقا کے سجدگاہ کی طرف لے کر گئی. آپ کے مبارک کو دل رہے تھے, میرے آقا پر بھر رہے تھے. ربی حبلی امتی, ربی حبلی امتی, اے اللہ ایک پیغمبر کے جانے کے بعد دوسرا پیغمبر آ جاتا تھا, ایک نبی کے جانے کے بعد دوسرا نبی آ جاتا تھا. اے اللہ میں خاتم الانبیاء ہوں, میرے پاس کوئی پیغمبر نبی آنے کا نہیں. اے اللہ میری امت کے ساتھ رحم کرم کا معاملہ کرتا ہوں. اسی لیے آج کے دن کے لیے, آج کے دن کے لیے تم داڑیاں بناتے ہو, آج کے دن کے لیے ماں کا بلاتکار کرتے ہو. آج کیا حالت ہوئی ہے امت کی؟ مسلمان کہ بچہ وہ تھا کہ نوجوانوں سے زیادہ اس میں قوت تھی. ماں اور مالد کو منع کیا گیا کہ تم بچے ہو, بس عہد کے اندر نہیں جا سکتے. ایڑیوں کے بل لڑنے لگے, کہنے لگے آقا ہمارا بچپنا کیا ہمارا بچہ ہونا اصول ہے. ہم بڑے ہوں گے تو جب تک زندہ رہیں گے نہیں رہیں گے, ہمیں اجازت دیجیے. وقت کے ابو جہل کو, وقت کے اسلام مسلمانوں کے دشمن کو, انہوں نے اس کا گلا کاٹا, انہوں نے اس کے جسم کے ٹکڑے کیے. اندھا بھی جینا سجر کرتا. حضرت عبداللہ ابن عاصم ابو راتے کو قتل کرنے گئے اور جسم کے طرف سے اڑا کر نبی کے دربار میں آ کر بیٹھ گئے. اور جینا بھی جوان سے زیادہ طاقتور تھا, اونٹ پر چمٹ کر کہنے لگے میں گھر کی طرف نہیں دیکھوں گا. عورت کے اندر مرد سے زیادہ قوت تھی. حضرت زنیرا کے سامنے ابو جہل نے بچا مارا, جسم کے ٹکڑے کر دو, لیکن آقا کی غلامی کا شوق تم مجھ سے نہیں سیکھ سکتے. تیری مردانیت کس لیے, تیری دولت کس لیے, تیرا روپیہ کس لیے؟ ارے سور کے جسم کے اندر بھی خون دوڑتا ہے, تیرے جسم کے اندر بھی خون دوڑتا ہے. اگر سورت نہ ہو, شرم نہ ہو, آج گانوں کے اندر میرے اللہ کا مذاق اڑایا جاتا ہے, آج گانوں کے اندر دین کا چھٹکا کیا جاتا ہے, آج گانوں کے اندر نبی کا مذاق اڑایا جاتا ہے. آج مسلمان کیا کر رہا ہے تو, کیا کر رہا ہے؟ اٹھ جا کر جوان, تجھے بابری مسجد بلا رہی ہے. اٹھ جا, اٹھ جا, تجھے بیت المقدس بلا رہی ہے. اٹھ جا مسلمان, تجھے ابو غریب جیل بلا رہی ہے. تجھے غلام تنام گئی جیل بلا رہی ہے. اٹھ جا, میرے آقا نے فرمایا ان تیس دان بابل مجلوم کے دانی اور مظلوم کی مدد کرو. صحابہ کرام نے عرض کیا مظلوم کی مدد کرنا ہمیں معلوم ہے کہ مظلوم کی مدد کی جائے گی, اسے مارا جا رہا ہے, پیٹا جا رہا ہے, گالیاں دی جا رہی ہیں, ہم بچانے کے لیے جائیں گے, جانن کی مدد کیا ہے؟ فرمایا جانن کی مدد یہ ہے کہ جانن سے اس کے ظلم کا انتقام لینے کے لیے اٹھ جا, اٹھ جا. آج وقت کا فرعون, آج وقت کا جانن, آج وقت کا جذبات, آج وقت کا قارون ہمیں نگل لینا چاہتا ہے. وہ نہیں جانتا ہم جو ہے دجلہ کے کنارے گئے تو ہم نے کشتیوں کو جلا دیا, اور دجلہ کے اوپر ہم نے مسلے بٹھا کر, ہم نے گھوڑوں کو لے جا کر, ہم نے ایران کو فتح کیا. اس کا تو اپنے اوقات کو بھلا چکا ہے کہ جب فرات اور نیل کے اندر کبیاری آئی تھی تو تیرا ہی بھائی تھا جس نے خط لکھا تھا, اور اس خط کی بنیاد پر وہ کبیاری ختم ہو چکی تھی. ارے وہ تیرا ہی بھائی تھا کہ جب پہاڑ کے اوپر آیا اور پہاڑ کے اندر درجہ تاری ہو گیا, میرے آقا نے فرمایا تو حمید رہ جا کہ تیرے اوپر ایک پیغمبر, ایک شہید اور دو شہید اور ایک صدیق رہتے ہیں. تیری نبوت, تیرے جو ہے شہادت کا اور تیری صداقت کا حوالہ دیا پہاڑ کے پاس باندھی, اور جب تو اپنی خاص کے جنگلوں کے اندر گیا, وہاں کے جنگلی درندوں کو کہا, نہ تو ایک ایک پارٹی سرنگ دکھایا, نہ تو نے کوئی بم دکھایا, تو نے یہ کہا نحن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم پیغمبر کے غلام ہیں. درندے اپنے بچوں کو لے کر جنگل کو خالی کر دیا. ہم جب تک نبی کے غلام تھے اور نبی کی غلامی کا شوق ہمارے گلے میں پڑے ہوا تھا, ہم نے باقی چاقی نہیں تھی, ہم موبائل کا زمانہ نہیں تھا, انٹرنیٹ نہیں تھا. ہم نے ہوا سے کہا یا ساریہ جبل, اے ساریہ تم پہاڑ کی طرف آ جانا. یہ ہوا ہماری غلام تھی, یہ سمندر ہمارا غلام تھا, بادل ہمارے اشاروں پر چلتے تھے, کائنات ہمارے ہاتھ کے اشاروں سے رک جاتے تھے, طوفان مٹ جاتے تھے. ہمارے ایمان کی طاقت کے سامنے, ہمارے ایمان کی قوت کے سامنے میں تجھے دہشت گردی کا, ٹیلیویژن کا سبق نہیں دے رہا ہوں. جہاد دہشت گردی کو نہیں کہتے, ٹیلیویژن کو نہیں کہتے. دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد خود تھا, دنیا کا سب سے بڑا ٹیلیویژن یہ امریکہ اور اس کے پالتو کتے ہیں جو جہتوں پر بمباری کرتے ہیں, جو بچوں کو
پیاسا مارتے ہیں، جو کربلا کا مائی کا پتا کرتے ہیں، جو معصوم پر ظلم کرتے ہیں، ستم کرتے ہیں، اور ہماری امت کی بیٹی ڈاکٹر آفیہ کو بغیر جرم کے ان کے اوپر گولیاں چلاتے ہیں، ان کے بچوں کو ستاتے ہیں، مسلمان امن پسند ہے، مسلمان جانور کو ذبح کرتے وقت اس کے سامنے چھری کو پیش نہیں کرتا، مسلمان جانور کو ذبح کرتے وقت پانی پلا کر ذبح کرتا ہے، مسلمان اپنے مرغوں کا اکرام احترام کرتا ہے، سفید کپڑا دیتا ہے، عطر دیتا ہے اور ان کو عزت کے ساتھ لے جاتا ہے۔ سید نے کہا اسے دوڑا کر میں لے جاؤ، مسلمان اسلام کا نام ہے، اسلام سلامتی کا نام ہے، اور مومن ایمان کا نام ہے، اور ایمان امن اور شانتی کا نام ہے۔ دہشت گردی سے نہ ہمیں واسطہ پڑا ہے، نہ دہشت گردی ہم کرنا جانتے ہیں، لیکن ہم ایک بات دنیا والوں کو بتانا چاہتے ہیں، اگر تم ہمارے نوجوانوں کے چہروں سے جاری کرو گے، اگر تم مسجد کے دیناروں پر نگاہ ڈالو گے، اگر تم میرے اللہ کے قرآن کی طرف بری نگاہ ڈالو گے، اگر تم میرے محبوب کے کارکن بنا ہو گے، اگر تم میرے محبوب کے جذبے جہاد کا سنوارا بنا گے، لکھ کر رکھ لے دنیا کے پتر، یہ امت بڑی نہیں ہے، یہ امت توڑی ہوئی ہے، اس توڑی ہوئی امت کو تم بڑے پہلو کے شکار کے اندر مری ہوئی سمجھ گئے ہو۔ اب یہ امت جب چکی ہے، اب یہ امت بدر کا سبق پڑ چکی ہے، اب یہ امت عہد کا سبق پڑ چکی ہے، اس امت نے نبی کے دندان مبارک کے شہید ہونے کو پہچان لیا ہے، اس امت نے نبی کے لہولام چہرے کو پہچان لیا ہے، اس امت نے شہادت کے مقام اور مرتبے کو جان لیا ہے۔ اے کتے، اب تمہاری الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، تمہارا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے۔ اگر تم ظلم و ستم کی شکتی کو جیتنا بند نہیں کرو گے، ہماری ماں اور ہماری بہن اور امت کی بیٹی کی طرف نگاہ ڈالو گے، اگر تم مسجدوں خانقاہوں کی طرف نگاہ ڈالو گے، اگر تم میرے محبوب کی سنتوں پر چاپا ڈالنے کا ارادہ کرو گے، لکھ کر رکھ لو، لکھ کر رکھ لو، ہم بھوکے رہ سکتے ہیں اور ہم جو ہے پیاسے رہ سکتے ہیں، ہمیں بھوکے پیاسے رہ کر سید علی صالح کی سنت کو زندہ کرنا ہمیں آتا ہے، ہمیں بھوکے رہ کر تبوک کی سنت، پیٹ کر ستر باتوں کی سنت ہمیں جو ہے زندہ کرنا آتا ہے، ہمیں مار کھا کر سید حید میں جا کر سید علی صالح کی سنت کو زندہ کرنا آتا ہے، ہمیں مار کھا کر تاریخ کی سنت کو زندہ کرنا ہمیں آتا ہے۔ ہم نے ان سبوں کو نہیں بھلایا ہے، ہمارے اندر امداد اللہ مہاجر مکی کو ہم نے جنم دیا تھا، ہم نے جامع شہید کو جنم دیا تھا، ہم نے رشید احمد گنگوہی کو جنم دیا تھا، ہمارے ہی اندر سلطان صلاح الدین ایوبی تھے، ہمارے ہی اندر حضرت ٹیپو سلطان شہید تھے، ہمارے ہی اندر حضرت شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ تھے، ہمارے ہی اندر شیخ الاسلام حسین احمد مدنی نفر اللہ تعالیٰ تھے، ہمارے ہی اندر ریشمی رومال کی تحریک چلانے والے حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ تھے۔ ارے مرد تو مرد، بچے بچوں کے اندر ہم نے جذب جہاد کو کوٹ کر رکھا ہے، دیکھو ظلم سے پاس آ جاؤ، دہشت گردی سے پاس آ جاؤ، مسلمان ماں کو دے سکتا ہے، اولاد کو دے سکتا ہے، مکان کو دے سکتا ہے، ہجرت کر سکتا ہے، نبی کا دامن نہیں چھوڑ سکتا، نبی کے غلامی کا توڑ اپنے گلے سے نہیں نکال سکتا۔ پھر الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، مسجدوں کو مندر بنانے کے خواب تمہارے ادھورے ہو جائیں گے، یہود و نصاریٰ کے جوتے چپل مسجد اقصیٰ میں جانے کے خواب تمہارے جوتے ہو جائیں گے، تمہارا مکہ مکرمہ مدینہ طیبہ کو اسرائیلی کتوں کے نقشے میں اور یاد میں لانے کا نقش ہے، تمہارا ہاتھ چکنا چور ہو جائے گا، اپنے مسلمان جب چکا ہے، اس کا ہر بچہ ماں اور ماجد بن جائے گا جب، اور یہ مسلمان جب جب جائے گا، اور اس کا بچہ ٹیپو سلطان کی نسل بن جائے گا، اور سلطان صلاح الدین بن جائے گا، اور یہ مسلمان عورت جب چکی ہے، جب یہ سفیدہ بن جائے گی، اور جب یہ دنیرا بن جائے گی، پھر آخری گنتی ہے۔ ہم کہتے ہیں اصلی تسلم سے مان لے اسلام کو، مان لے میرے آقا کے اللہ کو، مان لے اللہ کے قرآن کو، سلامتی اسی لیے ہے، ورنہ میرے آقا نے سچ پڑھایا سب کچھ جھوٹا ہو سکتا ہے، آسمان پیروں کرے اور زمین اوپر جا سکتی ہے، مرد دودھ پلا سکتا ہے، سمندر میں آگ لگ سکتی ہے، چار کڑوا ہو سکتا ہے، میرے محبوب جھوٹ نہیں بولتے، میرے محبوب نے فرمایا لا یخفا علی ظہر الارض بیت مدنی ولا بدر الا ادخله الله کلمة الاسلام، کہ زمین کے اندر نہ کوئی سچا پکا
کا مقام رہے گا, ہر مقام کے اندر, صحرا کے اندر, بیابان کے اندر, جنگل کے اندر, ہر مقام میں میرے محبوب کا کلمہ داخل ہوگا. ماننا ہے دلجی عزیز, مان لے. اگر نہیں مانے گا تو میرا خالق کے ولی تجھے منوائے گا, میری امت کا بیٹا مارد اور مارکس بن کر تجھے منوائے گا, میری امت کی بیٹی حضرت سمیہ اور حضرت سفیہ بن کر تجھے منوائیں گے. مان لو مسلمانوں, مسلمانوں دیکھو اللہ کی مدد آنے کے لیے تیار ہے, اللہ کی نصرت آنے کے لیے تیار ہے. یہاں بڑے سے فرشتے, یہاں عہد سے فرشتے, یہاں قبوت سے فرشتے, نبی کے مسواک کے فرشتے, ان تم سرگا جن سر کوئی وہی سب سے تک دام تم یہ کہہ رہے ہیں, اس کا داری ملے داری رکھ لے, بے نمازی نمازی بن جا. جو ہندو نسارا کے کلچر کو اپنانے والے, میرے محبوب کی سنت کو اپنانے, بے پردہ عورت نبی کی عورتوں کی قسمت کی تک پاک دامنی کے چادر کو دور کر لے. اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ ان تم سرگا جن سر کوئی وہی سب سے تک دام تم, اگر اللہ کے دین کی مدد کرے گا یعنی دین پر عمل پیدا ہوگا, اللہ کی مدد تیرے ساتھ شامل حال ہے. اور جب کبھی کاپاری فتنا اس امت کے سامنے آیا, مسلم قذاف کا فتنا اس امت کے سامنے آیا, ارتداد کا فتنا اس امت کے سامنے آیا, رشیا کمیونسٹوں کا فتنا اس امت کے سامنے آیا, نہتے طالبان جن کے افغانستان کے اندر ایک برتن نہیں بنتا, ایک گولہ بارود کا کارخانہ نہیں, اس وقت کی سپر پاور دو طاقتیں, ایک امریکہ ایک رشیا, جو کوئی اور مسلمانوں سے ٹکرائی ہے, صاف صاف ہوئی ہے, اللہ نے اس کے وجود کو ختم کر دیا ہے. صحابہ کرام کے جسموں پر دیوبند لگے کپڑے تھے, پیٹ پر پتھر تھے. کیا میرے اللہ نے سورہ روم کو نازل نہیں فرمایا, ابھی کامین کوئی نہیں روم, اس کا قانون آج سے 100 امریکہ سے زیادہ طاقت والا تھا, لیکن مٹھی بھر سہارا جب روم جلد کر کر گئے, روم کو چکت نہیں دی. تو امریکہ کو چکت دے سکتا ہے, تو نے رشیا کو چکت دی ہے, تو نے چاپاری کتنے کو چکت دی ہے, تو نے مسلم قذاف کا قتل کیا ہے, تو نے ابو جہل کا قتل کیا ہے, تو نے ابو جہل کو مٹتے ہوئے دیکھا ہے, تو نے بدر کے اندر یہ مٹھی بھر کافی ضمیر خار ہوتے ہوئے تو نے دیکھا ہے, یہ عہد کے اندر یہ بھیک مانگتے ہوئے دیکھا ہے. مسلمان اللہ کا واسطہ دے کر دیتا ہے, تیری ماں کی عزت, جو ماں جس کے پلو کے نیچے تیری جنت ہے, وہ باپ تیرے جنت کا دروازہ ہے. میں تیرے کان میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں, اے کعبہ کے مہاتم, اے دین کے سپاہی, اے قرآن کے مہاتم, تو چپ جا, تو چپ جا, تو جا, تیرے اندر باپ اور ماجد کو میں دیکھ رہا ہوں, تیرے اندر سلطان طرح گئی ایوبی کو دیکھ رہا ہوں, تیرے اندر سیپو کو دیکھ رہا ہوں. تو کچھ دل نہیں ہے, تو کچھ دل نہیں ہے, تو غیروں کے طور طریقے اٹھانے, تو غیروں کے سامنے میمورینڈم دینے, تو غیروں کے سامنے ہاتھ باندھنے نہیں, تو غیر امت بن کر آیا, تو امت بچت بن کر آیا. تو جب تک جنت میں قدم نہیں رکھے گا, کوئی قوم جنت میں قدم نہیں رکھے گی. تو جب تک حوض کوثر کا پانی نہیں پیے گا, کوئی قوم حوض کوثر کے قریب نہیں جائے گی. تو جب تک اللہ کے عرش کے سائے میں نہیں جائے گا, کوئی قوم اللہ کے عرش کے سائے میں نہیں جائے گی. یہ دنیا تیرے لیے, یہ آخرت تیرے لیے, یہ قرآن یہ حدیث تیرے لیے, امام الانبیاء تیرے لیے, ریاض الجنہ تیرے لیے, زمزم تیرے لیے, حوض کوثر تیرے لیے. صرف ایک کروٹ لینے کی ضرورت ہے, اس دنیا سے اپنے رخ کو آخرت کے رخ کو کر دے. اے کعبے کے محافظ, اے پاسبان ملت, اے قرآن کے محافظ, اے دین کے سپاہی, اللہ نے تیرا نام تاجر نہیں رکھا, اللہ نے تیرا نام برتن بنانے والا نہیں رکھا, اللہ نے تیرا نام درزی نہیں رکھا, اللہ نے تیرا نام سیاسی آدمی نہیں رکھا. اللہ نے تجھے مجاہد کہا ہے, اللہ نے تجھے غازی نام دیا ہے, اللہ نے تجھے شہید کا نام دیا ہے. یہ نام پالے خود کا, اب جب کبھی تو یہ نام پایا ہے, قومیں تیرے سامنے کھگائی ہے. جب تو 313 میں تھا, دنیا کا کفر تیرے سامنے کانپا کرتا تھا, آج تو کروڑوں کی تعداد میں ہے. زمین کے خزانے, مملکتیں, حکومتیں 55 سے زیادہ آج تیرے پاس ہیں, اور دنیا کا خود کا اور اڑنے والا مچھر بھی ہم سے نہیں ڈرتا. مسلمان مسلمان تو مسلمان ہو جا, میرے محبوب کا غلام بن جا, میرے اللہ کے قرآن تلاوت کرنے والا بن جا, تو نمازی بن جا. میری ماں ان چہروں میں کچھ نہیں رکھا ہے, یہ چہرے قبر میں جائیں گے, مٹی کے اندر مل جائیں گے, دمک کی غذا بن جائیں گے, یہ فلم کے کتے کتا
کیا یعنی تجھے تباہ برباد کر رہے ہیں. دیکھ دیکھ آج میرا چیلنج ہے, آج میرا وعدہ ہے. میں یو پی بہار سے آ کر تقریر کر کر بھاگنے والا, لفافہ دے کر دعوت کھا کر بھاگنے والا ملا نہیں. تیرے شہر میں اسی علاقے کا پیدا ہونے والا ایک میں نوجوان ہوں اور ایک میں علماء کا اولیاء کا بازی ہوں اور ان کا چاہنے والا ہوں, حق و باطل کا مالک بتا کرنے والا ہوں. دیکھ آج میں کہتا ہوں کہ اگر رات میں تو مصلی اٹھانا, مصلی اٹھا لینا, وضو کر لینا اور دو رکعت نماز تہجد کی پڑھ لینا, میری امبا تیرے چہرے میں وہ نور آئے گا, تیرے چہرے میں وہ روشنی آئے گی کہ فلم میں کام کرنے والے ہر پل کیمیکل کے محتاج, ہر پل تیرے نوری اور خدا خدا جو ہے چیزوں کے محتاج. اما یہ وضو کا لوٹا تیرے چہرے پر حکم دے دے گا, اما یہ تہجد کی رکعتیں, یہ اللہ کی یاد میں رونا, ان آنسو کے قطرے تیرے جسم پر پڑنا, دنیا کے اندر اس کی قیمتی کوئی لوشن نہیں ہے اور کوئی کریم نہیں ہے. اجا اللہ صاحب گزار بن جا. آج قوم کو تین کوٹ سے ٹیپو کی مانگ ہے, آج قوم کو تین کوٹ سے سردار سلطان صلاحدین ایوبی کی بھیک ہے. اما ہم بھیک مانگتے ہیں, ہم دامن تیرے سامنے پھیلاتے ہیں. ضرورت پڑی تو تو نے خواجہ دینی کو جنم دیا تھا, ضرورت پڑی امام بخاری کو تو نے دیا تھا, ضرورت پڑی رابعہ بصریہ کو تو نے دیا تھا, ضرورت پڑی فرید الدین زنگ شکر کو تو نے دیا تھا. امی جان قوم کو کبھی تو نے مایوس نہیں کیا, قوم کو کبھی تو نے پیاسا نہیں رکھا. آج قوم کربلا سے زیادہ تڑپ رہی ہے, آج قوم بھڑک رہی ہے, آج قوم ایڑیا رگڑ کر سکرات کی تختی کے اندر مبتلا ہے. یہ قوم امی جان تیرے سامنے دامن پھیلا کر ایک وقت کے حسین کی بھیک مانگتی ہے, ایک وقت کے مال اور موجود کی بھیک مانگتی ہے, ایک وقت کے خالد ابن ولید کی بھیک مانگتی ہے, ایک وقت کے سلطان صلاح الدین ایوبی کی بھیک مانگتی ہے. آج بابری مسجد تڑپ رہی ہے امی جان, آج بیت المقدس تڑپ رہی ہے, آج بھیگرا کا مسلمان, گجرات کا مسلمان, ہندوستان کا مسلمان امی جان ظلم کی شکتی کے اندر پیس رہا ہے. دے دے ایک حسین ہمیں, دے دے ایک غازی ہمیں, دے دے ایک شہید ہمیں, دے دے ایک ٹیپو ہمیں, دے دے ایک محمود غزنوی ہمیں, دے دے ایک محمد بن قاسم ہمیں, دے دے پھر ہمیں دیکھیں گے. شاید ہمیں منہ دکھائے گا اور ہماری مسجدوں کے میناروں کو ختم کرے گا اور ہمارے ادانوں کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا. امی جان کو سدھر جا, کائنات سدھر جائے گی, تو بگڑے گی کائنات سدھر جائے گی. اس لیے اللہ کا واسطہ دے کر, اللہ کے نبی کا واسطہ دے کر, قاری کی حرمت کا واسطہ دے کر, نبی کی محبت کا واسطہ دے کر لوگوں وعدہ کرو کہ آج کے بعد دین کا راستہ چھوڑ کر دنیا کے راستے پر نہیں چلیں گے. روٹی اتنی جتنا ماں کے پیٹ میں لکھا گیا ہے, زندگی اتنی جتنا ماں کے پیٹ میں لکھا گیا ہے. کروڑے کر جمع کر لو گے تو ہندوستان کے باہر جو ہے سوئٹزرلینڈ کے کھاتے میں ڈالو گے, کفن میں ایک روپیہ نہیں آئے گا. انگوٹھی انگلی میں پھٹ جائے گی, انگلی کو کاٹا جائے گا, لیکن انگوٹھی کے ساتھ تجھے قبر میں دفن نہیں کیا جائے گا. نہ انگوٹھی آئے گی, نہ روپیہ آئے گا, نہ پیسہ آئے گا, نہ سر آئے گا, نہ زیور آئے گا, نہ ویسے آئیں گے. خالی ہاتھ آئے گا, خالی ہاتھ جائے گا اور وہاں بڑا سخت کا ماحول ہوگا. ایک میزے کے برابر سورج سروں کے اوپر ہوگا اور ہر پیغمبر نسی نسی کے حالت میں, ہر ولی نسی نسی کے حالت میں, صرف داری منوں کی حالت, بے نمازیوں کی حالت کیا ہوگی. دولت کے پیچھے مت پڑ میرے بھائی, مان کے پیچھے مت پڑ. جوڑو کا غلام نہ بن, اولاد کا کتا نہ بن. جو مقدر ہے اتنا ہی ملے گا. اللہ کی عبادت میں دین کی سربلندی کے لیے, جذبہ جہاد کے ساتھ, اعلان کلمت اللہ کے لیے تو جینا سیکھ لے اور اس جینے کے اندر مرنے کی طاقت پیدا کر لے. یہودوں نے سارا نے جب یہ کہا نہ ہم ابدا اللہ ہی پائے, ہم اللہ کے پسندیدہ اللہ کے بیٹے ہیں, تو اللہ نے یہ نہیں کہا نماز پڑھ کر دکھاؤ, اللہ نے یہ نہیں کہا کہ پیٹھا بن کر دکھاؤ, اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تم جو ہے چلا لگا کر بتاؤ, اللہ نے یہ نہیں کہا مدرسے کے اندر تم بخاری پڑھ کر دکھاؤ. خود جاؤ یہ حد نہ آگے انجام تم اللہ تم اولیاء اللہ من دون الناس اور یہود لو, اگر لوگوں کے علاوہ تم صحیح مانوں میں اللہ کے محبوب اپنے آپ کو جتانا چاہتے ہو, تمنا بن جاؤ ان کو تم صالحین. ارے شہادت کی تمنا کرو, یہ شہادت کی تمنا, یہ موت کی تمنا اپنے اندر کروڑوں زندگیاں رکھی ہے. اسی لیے جو شہید ہو کر بیٹھا ہے وہ لا تقولوا
ابھی میں یہ کر تم سبھی اللہ انواد کہ اگر ولی مر جائے تو مردہ، غوث مر جائے تو مردہ، اور ابدال مر جائے تو مردہ، عالم مر جائے تو مردہ، لیکن عام آدمی اگر شہید ہوتا ہے میرا اللہ کہتا ہے اس کا درجہ میرے پاس اتنا ہے کہ بنا کپور جیون مختلف کی سبھی اللہ انداز اسے مردہ تک نہ کہو، اسے مردہ تک نہ کہو، بلکہ یہ کہا تین اماموں نے ارے زندوں کی تم نماز جنازہ کا پڑھتے ہو، امام مالک نے کہا، امام شافعی نے کہا، امام احمد بن حنبل نے کہا کہ زندہ زندوں کی جنازہ نہیں پڑھتا، امام ابو حنیفہ نے فرمایا پڑھ لو اس کی برکت سے تمہاری اللہ تعالیٰ مغفرت کر دے گا، ولی ہوگا، غوث ہوگا، ابدال ہوگا، علامہ ہوگا، مفسر ہوگا، فقیہ ہوگا، بس امام ہوگا، کہا کہ اس کے کپڑے نکالو اور اس کو کفن دو، شہید ہوگا، رب کہتا ہے کہ اس نے میرے دین کے ساتھ اس سے میری دین کی عزت کی، میرے دین کی سب بلندی کے لیے اسے جان دی، آج میں اس کے جسم کو چھپاؤں گا، خبردار جس کفن جس کپڑوں کے اندر خون لگا ہوا ہے، جو خون تمہارے یہاں ناپاک ہے، جس کے نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، یہ شہید ہو کر جو خون نکالا ہے یہ میرے نزدیک مجھ کو اوپر سے زیادہ قتل دیتا ہے، خبردار تو اس کا کپڑا کھول کر خطر دیکھنے کی تم کوشش کرو گے، میرے اللہ کے یہاں اس کا یہ مقام ہے، زندگی جینے کے لیے جو جیتا ہے وہ کتنے سے بدتر زندگی گزارتا ہے، اور جو شہید ہونے کے لیے جیتا ہے ایسی زندگی پر ہزاروں زندگیاں، ایسی موت پر، ایسی شہادت پر ہزاروں زندگیاں قربان ہیں، اس کا جب کیا مسلمان اپنی زندگی کو بدل دے، بہت ہو گیا دولت کی پوجا، بہت ہو گیا عورت کی پوجا، بہت ہو گیا سیاست کی پوجا، ایک سیاسی آدمی بتاؤ کہ جس نے موت کے بعد اپنے چہرے سے خواب میں آ کر بتایا ہو میرا ایم ایل اے ہونا، میرا ایم پی ہونا، میرا منسٹر ہونا، اللہ نے اسے مجھے جو ہے نجات کا ذریعہ بنا دیا، ہے کوئی مثال؟ کسی نے کہا کہ میں نے سات بلڈنگیں بنی اور بیٹے کے خواب میں آ کر بتایا کہ سات بلڈنگوں کے سبقے میں کہ میں اپنی جورو بچوں کو دے کر آیا، اللہ نے مجھے جنت دے دی، آئے میں بتاتا ہوں، ایک قاضی صاحب کا انتقال ہوا، بیوی حاملہ تھی، بچہ پیدا ہوا اور عورت ہمیشہ دیکھتی تھی قاضی صاحب جہنم میں، قاضی صاحب جہنم میں، قاضی صاحب جہنم میں، اور بچہ جب بولنے لگا تو عورت نے اپنے بچے کو سکھایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، رات میں خواب میں دیکھا قاضی صاحب جنت میں ٹہل رہے ہیں، خاتون نے آنکھوں کو مرا اور کہا قاضی میرے شوہر، میرے ایماندار شوہر کیا تم بھائی ہو تو جہنم میں تھے، ہاں بھائی بھائی ہو، اچانک کیا ہوا کہ کل آپ جہنم میں سے آج جنت میں آ گئے، اور بڑے بڑے درجات مانگنے لگے، کہنے لگے کہ جب یہ بچہ بولنے لگا اور اللہ کا نام لیا، میرے اللہ نے کہا کہ جس کا بچہ اور جس کے رشتے سے بچہ پیدا ہوا وہ میرا نام لے، میری شان رحیمی اور شان کرمی کا تذکرہ کرے، اور اس کے بعد کو میں جہنم میں ڈالے، یہ تو مثال ملتی ہے کہ بیٹے کے بسم اللہ پڑھنے سے باپ جنت میں گیا ہے، لیکن باپ کے خارج ہونے سے بیٹے کو جنت ملی ہو، کہ دولت جمانے سے کچھ نہیں، کچھ نہیں، یہ دولت کچھ نہیں، یہ روپیہ کچھ نہیں، یہ پیسہ کچھ نہیں، اگر تم صاف زمین اور صاف آسمانوں کے خزانے کے مالک بھی ہو گئے تو میرے اللہ نے کہا کہ میرے نزدیک یہ پوری دنیا مچھر کے ایک پر کے برابر ہے، لال قلعہ بھی لے لیا، وہی فوج بھی لے لیا، میرے جواہرات بھی لے لیے، آسمان کے موتی بھی لے لیے، میرا اللہ کہتا ہے کہ مچھر کے پل کو تم نے لیا ہے، اللہ کی طاقت، اللہ کی قوت، اللہ کی جنت بہت بڑی ہے، بہت بڑی ہے، ارے پیشاب کی کوٹیاں اور حیض و نفاس کی گندگیاں رکھنے والے کے پیچھے پڑ کر کیا تم چینی پر ہاتھ کے سکے کو زندہ کرتے ہو، دیکھو وہ تم سے دیا کرنے کے لیے بیکار ہے، آخری درجے کا جنتی آج جنتی جو جنت میں جائے گا، میرے آقا نے فرمایا اللہ اسے جنت کی 70,000 ہیروں سے نکاح فرمائیں گے، اور وہ ہور اگر دنیا کے سمندر میں سوپ کا ڈبرا ڈال دے وہ پانی میٹھا ہو جائے گا، وہ ہور اپنی آنکھوں کو سورج کے سامنے لائے تو سورج کی روشنی مان پڑ جائے گی، ارے اجا میرے بھائی تیرے ہور تیری جنت کی ہورے تج سے نکاح کرنے کے لیے بیکار ہیں، ارے یہ بنگلے، یہ بلڈنگیں، یہ زمین جو کلو من علیہا فان وہ پڑا ہونے والی زلزلے کے جھٹکے کے اندر زمین بھر کھونے والی، ارے وہ محل جس کی ایک ان سونے کی، جس کی ایک ان چاندی کی، اور جس کی مٹی زعفران کی، اور
وہاں لاکھوں بیویاں, وہاں سونے کا ڈبل چوری کی نشہری, اور وہاں سیاہ انہارے جن مانگ گئی آتی, وہاں انہارے جن رمن علم میں تبیہ سامو, وہاں انہارے جن خمر لذت اللی چاری دین اس جا, یا تعلیمی ہے تو جھنڈا, وہاں دودھ کی نہر, وہاں شہد کی نہر, وہاں تہور صاف رہے یہ شراب کی نہر. ارے کیا بے وقوف ہے کہ دنیا کے گندے ایسے گانے کہ جن کے گانوں سے ایمان کا جنازہ نکلتا ہے وہاں ہوئے گائیں گی, وہاں داؤد علیہ السلام و سلام ضرور وہ پڑھیں گے, وہاں میرے آقا کلام پاک کی تلاوت کریں گے, وہاں اللہ خود سلام کرے گا. کہاں ربی کے گانے, لتا گندی عورت کے گانے. ارے بے بخو اٹھ جا جنت کی حوروں کے لبنے کہ بیکار ہے, اٹھ جا میرے آقا تجھے تلاوت کر کے سنائیں گے, اٹھ جا میدان محشر کے اندر میرے اللہ مچھلی کے کلیجے کا ناشتہ بنا کر کھلائے گا, نور کے منبر پر بٹھائے گا, حضرت داؤد کو کہے گا وہ رہنے داؤدی اٹھتا ہوا پندر جائے گا اور کانوں میں ایسی نظر آئے گی. اللہ پوچھیں گے کیا بس اور چاہیے تو کہے گی قوم اللہ کے بندے اللہ اس سے بھی بہتر ہے. اللہ آقا کو حکم فرمائیں گے, آپ کلام پاک کی تلاوت کریں گے, آقا آقا امام الانبیاء میدان بہتر میں نور کے منبر میں بیٹھ کر کلام پاک کی تلاوت کریں گے. وہ مزہ گندے سکتی چوری ڈھنگے کے گانے, ان چوری ڈھنگے کے گانوں کو دیکھ کر ان ماں کی یاد چلی آتی, اور جب تو کسی اور پر آنکھ لڑا رہا ہوتا ہے اسی وقت عین وقت جموں کشمیر میں تیری بیٹی کی امت کی بیٹی کی اور تیری بہن کی آبرو لٹ رہی ہوتی ہے. اس جا میرے بھائی اس کرنے کے لیے گندا کام کرنے کے لیے تو پیدا نہیں ہوا. توبہ کر لے ہوں گے کوئی میرا سوافیہ سنا کر صحیح بات کرے, کوئی کل کہے کہ مولانا نے یہ کہ دیا وہ کہہ دیا, فیصلہ قیامت کے دن ہوگا. میرا اللہ تجھے پوچھے گا الم یاتکم نذیر, کیا تیرے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا؟ جاری مجھے سود کھانے والے رشوت کھانے والے جو روکے غلام آئے بلا پر جانا نبی. کلام پاک کا 29واں پارا پورے ملک کا پہلا رکو. ہاں ہمارے پاس آیا تھا ڈرانے والا, فصل کرنا وکلنا مانو کر اللہ ہوگی صحیح, ہم نے جھٹلا دیا, ہم نے کہا وہ موجودی ہے ایسا تو نہیں کہتا, وہ جمانے جاتے ایسا تو نہیں کہتا. شیطان بیٹا پاخانے کی جگہ انگلی ڈال کر تجھے گمراہ کرے گا. دیکھ انسان کا بچہ ہے, انار کے رشتے سے پیدا ہوا, آج زندگی بدل دے, اپنی دھارا کو آخرت کی دھارا میں بدل دے, اپنے رخ کو آخرت کے رخ کی طرف بدل دے. اب تیرے گھر کے اندر گانا بجا رہے, اب تیرے گھر کے اندر تلاوت کے نغمے ہوں گے, اب تیرے گھر کے اندر میوزک نہیں, اب تیرے گھر کے اندر ذکر اور ضرور کے نغمے ہوں گے. پھر دیکھنا کون میں ہوگا ہماری ماؤ بہنوں کی عزت و آبرو کی طرف نکاح کا دیکھے گا, کون سی طاقت ہوگی جو ہمارے نوجوانوں پر ٹاٹا اور سودا کے ایپ ڈال کر ان کو خرید و بند کی جو ہے سہولتوں کے اندر مبتلا کریں گے. تو سنے گا میری بات لکھ کر رکھ لے, جنہوں نے ہماری ماؤ اور بہنوں کی آبرو کو لوٹا اور جنہوں نے گجرات جیسا ماحول بنایا, ہماری زندگیوں میں ہمارے قدموں پر چڑھ کر اگر بھیک نہ مانگے, اگر بھیک نہ مانگے میں بھی ہلا بھی رہی اور میں بھی مسلمان نہیں, جو چاہے تو کر لے گا. میرے گلے میں کتے کا پتا ڈال کر اپنے گھر میں کتا بنا کر رکھ لے گا. مسلمان جو آقا کا غلام بن جا, آقا کا تو نوکر بن جا, آقا کے دین پر چلنے والا بن جا. ایک ایک دنیا کا ظالم کتا ہمارے قدموں پر گر کر سرا مانگے گا. چھوٹا واقعہ کر کر اپنی بات کو سمجھتا ہوں. بچان کا بادشاہ آقا کی طرف ایک لیٹر بھیجا, آقا میں آپ سے محبت کرتا ہوں, حقیقت میں دل میں دشمنی تھی, محبت کرتا ہوں, ایک گفٹ دینا چاہتا ہوں, ایک ہدیہ دینا چاہتا ہوں, لیکن میں آپ کے مدینے میں آ نہیں سکتا, اس لیے اپنے کسی غلام کو بھیجیے. اگر علی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا نے بھیجا کہ جائیے اس گفٹ کو لے کر آئیے, بس جب مدینہ طیبہ کے بارڈر کے اندر ڈھول تاشے کی آواز آئی, میوزک کی آواز آئی اور چاند کی جاج جلال کی اور اس کی دبدباہٹ کی آواز آئی, امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے پہچان لیا کہ بادشاہ کا وقت آ رہا ہے. گئے پوچھا کہ بستان کا بادشاہ کون ہے, شہزادہ کون ہے؟ اشارہ کیا گیا, کہا کہ آپ نے نکل بھیجا تھا, کہا ہاں بھیجا تھا, کیا آپ نے آقا کو کوئی گفٹ دینے کے لیے کہا؟ ہاں دیا تھا. کہا کہ دیجیے, کہا کہ نہیں میں اسے بھی دے دوں گا.
اپنے اونٹ کو گھوڑے کو تیزی سے دوڑایا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کو کہا کہ تم پیچھے پیچھے دوڑ کر آنا, تم پیچھے پیچھے چل کر آنا. عرب کی صحرا کی ریگستان کی گرمی پیر کے اندر آگے پڑ گئے تھے. امیر معاویہ رضی اللہ نے فرمایا بادشاہ صحیح ہے کہ تم بادشاہ ہے, تم شہزادہ ہے, میں غلام ہوں اور میں آقا کا نوکر ہوں, میں تیری اونٹ پر نہیں بیٹھ سکتا اور تیری امر کاف نہیں ہو سکتا. اتنا کر پاجی ایک جوتا ہے, کوئی پھٹا ہوا کپڑا ہے, چیلی ہے, جیگے پیر پر باندھ لوں گا. نہ آقا کی حکم کی تعمیر کے بغیر واپس بھی نہیں جا سکتے تھے. کئی میل تک دوڑایا, یہ رو کر کہنے لگے, قدموں پر پڑ گئے کہ مجھے اس سواری کے اندر جگہ دے دے, یا پاجی اونٹ ہو گھوڑا ہو مجھے دے دے, میں آقا تک جس کو پہنچا دوں گا اور ہدیے کو پہنچا دوں گا. آخر میں جا کر بڑی ذلت کے ساتھ تم تمہارے آقا کو یہ میرے ہندوستان کے بادشاہ کا یہ جو ہے فقیرانہ تحفہ دے دینا, یہ بھیک دے دینا, ذلیل کر کر دیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کیسے صحابہ کے آقا کے حکموں پر مرنے والے مرنے والے آج جاری اڑاتے ہوئے شرم نہیں آتی, آج نماز پڑھتے ہوئے, آج آقا کی نافرمانی کرتے ہوئے گئے, آقا کو دیکھ کر جہاں نہ گیا اپنی امتی کی حفاظت کو دیکھ کر آقا کے آنکھوں سے آنسو نکل آئے. فرمایا معاویہ کیا بات ہے, یہ حالت کیسے ہو گئی؟ معاویہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ مجھے اس طریقے سے پنچان کے بادشاہ نے تدبیر کی, تحقیق کی. آقا نے کہا چھوڑ کر آ گئے ہوتے, کہا نہ آقا, جسم کے ٹکڑے ہو جاتے, لیکن میں آپ کے حکم کی تعلیم کے بغیر آیا تھا. بہرحال وقت آیا تھا, وقت چلا گیا, آقا کے دل سے دعا نکلی. فرمایا آقا نے فرمایا کہ معاویہ ایک وقت وہ آئے گا کہ بچان کا شہزادہ بھیک مانگے گا تیرے قدموں پر پڑھ کر. اٹھ جا میرے مظلوم بھائی, آ اٹھ جا ستائے ہوئے میری بہن, جب جا بچان کے بادشاہ کی طرح تاری اپنے آپ کو دہرائے گی. امریکہ برطانیہ اور گجرات کے ظلم کرنے والے, ہندوستان کے اندر ستم کرنے والے, ہماری ماں اور بہنوں کی آبرو لوٹنے والے, تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے. 17 سال کے بعد امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر کچھ قیدی لائے گئے. ان قیدیوں کے اندر یہ بچان کا وہ شہزادہ تھا جس نے امیر معاویہ کو دہرایا تھا, جس نے پانی نہیں دیا تھا, جس نے ایک باریک کپڑا نہیں دیا تھا, پرانے جوتے نہیں دیے تھے. لیکن آقا کا غلام آقا کا غلام ہوتا ہے. جب اس جو ہے بچان کے شہزادے کو ہتھکڑیوں کے اندر جکڑا ہوا دیکھا تو کہا اپنے غلاموں سے, وزیروں سے, اسے لے جاؤ میری جگہ, اسے بلاؤ اور قیدیوں کی جگہ میں سوؤں گا. ایک مہینے تک اسے کھانا دیا, اس کا اعزاز کیا, اس کا احترام کیا اور اسے عزتیں دی, اور غلاموں کی جگہ, قیدیوں کی جگہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کو دے رہے. اس کے بعد کہا کہ بچان کے بارے کا وہ تیری تعلیم تھی اور یہ میرے محبوب کی تعلیم تھی, وہ تیرا اخلاق تھا, یہ میرے نبی کے اخلاق ہے, وہ تیرا پہنا تھا, قدموں پر پڑ گیا. مسلمان اٹھ جا, نبی کے اخلاق, نبی کے کیریکٹر, نبی کے سیرے سے قوموں کو غلام بنا لے, یہ تیرے قدموں پر پڑ کر تیری ماں بہنوں کی لٹی ہوئی آبرو کی بھیک مانگیں گے, معافی مانگیں گے, تیری مسجد اپنے ہاتھوں سے تعمیر کر کے دیں گے, ان مسجدوں سے رام لنگا کی مورتی کو اپنے ہاتھ سے صاف کریں گے. میرے رب کی عزت و جلالت کی فضل کہیں صرف اس بات کی ہے کہ ہم حرم بنانا ہم نے چھوڑ دیا, دین کی طرف چلنا ہم نے چھوڑ دیا. میرا اللہ کہتا ہے تو ایک قدم آ, میں 10 قدم آؤں گا, تو چل کرا, میں دوڑ کر آؤں گا, تو دوڑ کرا, میں سینے سے لگا لوں گا. مایوسی کی ضرورت نہیں, آج کی رات میرے بھائی یہ محفل مبارک اور مقدس محفل ہے, توبہ کی رات ہے, تو بھوک لگا توبتن نصوحا, آج توبہ کر لے, سب کا سچا مسلمان بن جا, نبی کا غلام بن جا, دین کا دھرم بن جا, مجاہد بن جا, قاضی بن جا. جینے کے لیے جینا نہیں, جامع شہادت کے لیے تو جینے والا بن جا اور اعلان کر اتنا سلا تھی ہمارا ہمایا وہ ہمارا تھی للہ رب العالمین. اے اللہ, اب تک گرو کا غلام, اب تک اولاد کا, اب تک زمین کا دولت کا تھا, اب اس کے بعد میرا جینا, میرا مرنا, میری نماز, میرا روزہ, میری قربانی اللہ تیرے لیے ہے. اس ارادے کے ساتھ اٹھیں گے, کل صبح جو سورج نکلے گا اپنی کرنوں سے یہ پیغام لائے گا, اتنا ختم نہ ختم مدینہ نہ تم مل رہا بڑی مسلمانوں, اب تم کامیاب ہو چکے ہو, اب بھائی فوج تمہارا ہے, لال کنارا تمہارا ہے, اب زمین تمہاری ہے, اب فضا تمہاری ہے, اب حکومت جو ہوگی وہ قرآن کے طریقوں پر ہوگی, فقہ کے طریقے پر ہوگی, حدیث کی بنیادوں پر ہوگی. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرمائے, اللہ صحیح معنوں کے
مقدس ہمیں مجاہد بنائے، ہمیں غازی بنائے، جذبہ جہاد کے ساتھ، جذبہ شہادت کے ساتھ ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ مبارک بازی کے مستحق ہیں چہرے بنگلور کے، قاضی محلے کے ہمارے وہ نوجوان، ہمارے مخلصین کہ جو جنہوں نے آج اس جھنڈے کو منعقد فرمایا۔ ہم سمجھتے ہیں ان کے سامنے کس قسم کی رکاوٹیں آئی اور کس طریقے سے انہوں نے اس کا مقابلہ کیا ہے۔ اللہ ہمارے کہنے سننے کو قبول فرمائے اور دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے۔ دیکھیے آج کل گھروں کے اندر یہ مختلف عابدوں کے غلط قسم کے تعویذات ہوتے ہیں جس سے نحوستیں آتی ہیں۔ حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو دجانہ کو ایک تعویذ دی، اس کے لٹکانے سے سارے شیاطین بھاگ جاتے ہیں۔ وہ تعویذ برائے فروخت ہے، کرامہ استائے تہذیبی نامہ مبارک، اس کو آپ حاصل کرتے ہوئے جائے۔ اسی طریقے سے ہماری جو بیانات ہندوستان کے کپڑے کپڑے میں ہوتے ہیں، الحمدللہ اب ہندوستان کا مسلمان اور ہندوستان کے علماء جس چکے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں تعریف کی بات نہیں ہے، شہر بنگلور کے لیے فخر کی بات ہے کہ یہاں کا آپ کا عالم، آپ کے شہر کا ایک مہمان جو ہے دوسرے علاقوں کے اندر جاتا ہے، بڑی عزت کی نگاہ سے کچے کچے مکانوں کے اندر مٹی کے چولہوں اور مٹی کے برتن میں کھانے والے ہزاروں روپے لے کر قدموں پر ڈالتے ہیں۔ اگر ہمیں وقت دیجیے، وقت دیجیے، جون تک کوئی وقت ہی نہیں ہے۔ کہنے کی تاریخ کے بعد کہنے گئے کہ قوم جب چکی ہے، اب قوم کچھ کرنا چاہتی ہے، سنانے سے، رلانے سے اور ہٹانے سے اب جو ہے وہ بیانات سے قوم متنفی ہو چکی ہے۔ صدر صاحب بیٹھے، صدر صاحب کو جب ہمارے صدر صاحب ماشاء اللہ بہت اچھے تھے، کیا کھانا کھلائے، یہ سب چیزوں سے قوم آگے آ چکی ہے، قوم اب جب چکی ہے، قوم حق پر جانا چاہتی ہے، قوم باطل سے بھاگنا چاہتی ہے۔ یہ تمام جو ہے عنوانات کی سیڑھی، ازدواجی زندگی شادی اور جذبہ جہاد، 20 بیانات کی سیڑھیاں ہیں، اسے آپ حاصل کرتے ہوئے جائیں۔